सुनो रोमी बेटा। रुबीना बेगम की ज़ईफ़ सी आवाज़ रूम में गूंजी। इन्हें हॉस्पिटल से लौटे कुछ ही दिन हुए थे। डॉक्टर ने कहा था कि अब इनकी तबीयत ठीक है, पर घर लौटने के बाद भी इनके सांस वक्फे वक्फे से फूलती रहती थी, जिसका रोमी को बहुत खौफ था। वो हादी को बगैर परेशान किए अपनी माँ को करीबी अस्पताल ले गई और वहाँ से कुछ दवाइयाँ लेकर वापस घर आ गई। डॉक्टर ने कहा था फिक्र की कोई बात नहीं है, पर वो अपनी माँ की बिगड़ती तबीयत देखकर डर गई थी। इस वक्त भी वो सो रही थी। अपनी माँ की पुकार पर वो हड़बड़ाकर उठ बैठी। जी अम्मा, क्या हुआ, आप ठीक हैं? वो उठकर बैठी और पास लेटी अपनी माँ को देखती आंखें मसलने लगी। अभी कुछ देर पहले ही तो अपनी माँ की तबीयत बताने पर बहराम मलिक यहाँ से होकर गया था। रुमीसा इस अनजान सी मेहरबान शख्सियत को एकदम सामने पाकर बुखला गई थी। जब उसने गुड़िया कहकर इसके सर पर हाथ रखा तो रोमी रोती हुई उसके गले लग गई और फुट फुट कर रोने लगी। जब वो उसे चुप करवा रहा था, उसकी शख्सियत में रोब और लहजे में नरमी के साथ बलाह की संजीदगी पर वो अपनी नज़रें इसके चेहरे से हटा नहीं पा रही थी। इसकी माँ की तबीयत देखकर बहराम ने डॉक्टर बुलवाने चाहे, पर दोनों माँ बेटी ने रोक दिया कि अभी वो डॉक्टर के पास से होकर आई हैं। वो मुतमईन तो नहीं हुआ, अलबत्ता खामोश जरूर हो गया। बहराम ने उससे कहा था कि कुछ भी हो उसे या करीम को कॉल करे फौरी। रूमी ने सर हिला दिया और अब अपनी माँ को यूं छत को घूरते पाकर उसे काफी डर लग रहा था। वो पूरे घर में अकेली थी, उसे रोना आने लगा। अम्मा, क्या हुआ? वो अपनी माँ का चेहरा हाथों में भरकर बोली। रुबीना बेगम ने इसकी तरफ देखा। तू उस लड़के को पसंद करती है रोमी, जो अस्पताल में हमारे साथ था? रात के दूसरे पहर अपनी माँ का यूं नींद से उठकर ये बात पूछना उसे बिल्कुल भी समझ नहीं आया था। अम्मा, कल बात करेंगे, अभी सो जाएं, आपके लिए आराम बहुत ज़रूरी है। सुबह अब्बा आएंगे तो मुझे डांटेंगे कि मैंने इनकी बेगम को सारी रात जगाए रखा, बातें की और इन्हें सोने नहीं दिया। वो मुस्कुराती हुई कहकर लेटने लगी, मगर रुबीना बेगम ट्रिप लगे हाथ से इसका बाजू पकड़कर इसकी सोने की कोशिश को नाकाम कर गई। मुझे और कितनी झूठी आस दिलाएगी रोमी? सच क्यों नहीं कह देती कि तेरा अब्बा अब कभी वापस नहीं आएगा? इनकी बात पर रोमी एक झटके से उठकर इन्हें देखने लगी। काफी देर वो इन्हें साफ नजरों से देखती रही। इसके मुंह से सिसकी निकली और अगली ही लम्हे वो अपनी माँ के सीने से लगी बिखर कर रोने लगी। हाँ अम्मा, वो अब नहीं आएंगे, वो कब के हमें छोड़कर चले गए अम्मा। वो रोती हुई कह रही थी। रुबीना बेगम अपनी मासूम बच्ची को सीने से लगाए खुद भी सिसक उठी। बस कर मेरी बच्ची, बहुत रो लिया तूने, अब चुप हो जा। रुबीना बेगम उसे सीने से लगाए थपक रही थी। क्या तुम पसंद करती हो उसे रोमी? कुछ तोफक के बाद जब इसकी हिचकियां कम हुई तो रुबीना बेगम ने एक बार फिर वही सवाल पूछा। रूमी ने सर उठाकर इन्हें देखा। आप जानना नहीं चाहेंगी अब्बा का एक्सीडेंट कैसे हुआ? वो आंखें साफ करती भीगी आवाज में बोली। रुबीना बेगम गहरा सांस भरकर रह गई। जानकर क्या करूंगी रूमी, कौन सा हमें इंसाफ मिलेगा? रुमीसा हैरत से इन्हें देखने लगी। मतलब इसकी माँ सदमे से निकल आई थी। कितनी खुशी की बात थी। वो ये खुशी सबसे पहले बहराम मलिक और फिर हादी चौहान को बताना चाहती थी कि इसकी माँ सदमे से निकल आई है। अम्मा, इंसाफ क्यों नहीं मिलेगा? आपकी बेटी जरूर इंसाफ लेगी और अब्बा के कातिलों को फांसी तक जरूर पहुंचाएगी। ये मेरा एक बेटी का आपसे वादा है अम्मा। वो इनके हाथ चूमती बरसती आंखों और एक मजबूत अज़म से बोली। रुबीना बेगम ने इसके चेहरे पर अपना कांपता हाथ फेरा तो रूमी सिसकती हुई इनके हाथों को चूमने लगी। क्या तुम्हें? हाँ अम्मा, पहले मेरी बात सुन लें। वो इनकी बात बीच में काट कर बोली तो रुबीना बेगम ने सर हिलाकर इसको बोलने की इजाज़त दी। वो गहरा सांस भरकर अल्लाह का नाम लेती हिम्मत करती नजरें झुकाए बोलने लगी। इसकी बातें सुनकर रुबीना बेगम की आंखें फैलती गईं। कुछ देर में ही वो अपना मुंह पर पल्लू रखकर आंखें बंद किए रोने लगी। रुमीसा की आवाज़ भारी होकर हलक में फंस गई। उसने आस्ते से सर रुबीना बेगम के सीने पर रख दिया। उन्होंने रोते हुए अपनी बच्ची को अपने हारिस में लिया। क्या उस लड़के को मालूम है ये सब? कुछ देर बाद वो बोली तो रोमी आंखें पूछती नफी में सर हिला गई। नहीं अम्मा, वो मासूम है, वो कहकर लब भेजती आंखों भी मेच गई। अब मुझे बताओ रोमी, क्या तुम हादी को पसंद करती हो बेटा? उन्होंने इसके बालों पर पे हाथ फेरते फिर से पूछा। इस बार रोमी ने शर्मा कर इनके सीने में मुंह छुपाकर साबत में सर हिलाया। अम्मा, वो पहले अच्छे नहीं थे, पर अब वो बहुत अच्छे हैं। वो हमारा बहुत ख्याल रखते हैं, हमारे घर की हर चीज़ का ख्याल रखते हैं, मेरी स्टडी का भी ख्याल रखते हैं। अगर मुझे कुछ समझ ना आए तो मैं इनसे कॉल पर पूछ लेती हूँ। वो मेरी बहुत मदद
کرتے ہیں۔ وہ شرمائی شرمائی سی آہستہ آہستہ بتانے لگی، روبینہ بیگم اب پرسکون سی ہو گئی تھی۔ ان کے بعد کوئی ان کی بیٹی کو چاہنے والا ہوگا، اس کی پرواہ کرنے والا ہوگا۔ انہیں جتنی تکلیف ہو رہی تھی وہ اپنی بیٹی پہ اشکار نہیں کر رہی تھی، بس اس کے سر پر لب رکھتے دعائیں دیتی روتی ہوئی رومی کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگی۔ ان کا وجود ختم ہو رہا تھا، اب انہیں لگتا تھا یہ ان کا آخری لمحہ ہے جو وہ اپنی بیٹی کے ساتھ گزار رہی تھی، اسے آخری میٹھی نیند اپنی آغوش میں دے رہی تھی۔ انہوں نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ وہ اپنی بیٹی کو یوں اکیلا چھوڑ کر چلی جائیں گی، پر قسمت میں جو لکھا تھا اسے کون بدل سکتا تھا۔ انہیں جانا تھا تو وہ اپنی بیٹی کو سلا کر چپکے سے آنکھیں موند گئی اور ان کا ہاتھ معصوم سی شہزادی کی طرح ان کی آغوش میں سوئی رومیسا کے بالوں میں الجھ کر ساخت ہو گیا۔ اس سوئی ہوئی شہزادی کو معلوم ہی نہ ہوا وہ تو کتنی ٹائم بعد اپنی ماں کی ممتا بھری آغوش میں آئی تھی۔ وہ تو سارے غم بھلائے میٹھی نیند کے مزے لوٹ رہی تھی۔ دور سے قسمت اس معصوم پری کو دیکھتی مسکرا رہی تھی۔ آج پھر اس پری کو اس کے باپ کے بعد اس کی ماں بھی اس دنیا کی گرم ہواؤں کے سپرد کر کے چلی جائے گی۔ کاش کوئی ایسا بھی باڈی گارڈ ہوتا جو اس کے آنسو اپنی انگلی کے پاؤں پر چنتا، خود سیاہ تاریخ کا حصہ بن کر چلتا۔ پردہ پر وہ تھا اس کا باڈی گارڈ، اس کا مسا ہادی چوہان، جو اس کی زندگی میں آنے کے بعد خود بھی بدل گیا تھا۔ اس کا ہادی چوہان اور وہ اس کی ہارٹ بیٹ، کیا وہ اسے اکیلا چھوڑ دے گا؟ وہ تیار ہو کر نکلی اور گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر آ بیٹھی۔ اس نے اپنے باپ سے پارٹی کا کہا تھا۔ خوبصورت سی لمبی دوپٹے والی بلیک شلوار قمیض میں وہ تیار کھڑی تھی۔ بھائی کہاں ہے؟ اس نے سرگوشی میں پوچھا۔ بہزاد نے خاموشی سے گاڑی آگے بڑھا دی۔ بہزاد اپنے دکھ میں تھا، وہ ابھی حارث صاحب کو ہاں کر کے آ رہا تھا کہ وہ اس کے ساتھ دے گا سمرگل میں۔ یہ سب اس نے مولوی کے علاج اور اپنی میڈم کے شان ڈائمنڈ رنگ لینے کے لیے قبول کیا تھا۔ بہزاد اب اپنی میڈم کے بنا رہنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، اس لیے اس نے ہار مانتے ہوئے یہ قدم اٹھایا تھا۔ ویل مین، اگر تم نے مجھے آج خوش کیا اور پورے شہر کی سیر کروائی تو صبح یونیورسٹی کے وقت میں تمہیں ایک زبردست سرپرائز دوں گی۔ وہ آنکھیں چھپکا کر بولی۔ اس پر بہزاد نے کوئی رسپانس نہیں دیا۔ وہ تیز رفتاری سے گاڑی ڈرائیو کرتا شہر دور ایک کھلے راستے کی طرف آیا جہاں انور اس کی بائک لیے کھڑا تھا۔ واو، آئی ایم سو ایکسائٹیڈ، وہ تالی بجاتی ہوئی اور بہزاد اس کے پرجوش روپ کو دیکھتے ہوئے دروازہ کھول کر باہر نکلا۔ ہانیہ بھی چھلانگ مار کر گاڑی سے نکلی۔ کیسا ہے رے تو؟ وہ انور سے خوش دلی سے بولی۔ الحمدللہ ٹھیک میڈم، آپ کیسی ہیں؟ وہ مسکرا کر بولا۔ ہانیہ نے سر ہلاتے ہوئے بائک کو دیکھا اور بہزاد نے اس کی خوشی سے تمتماتے چہرے کو۔ آج میں نے ایک مووی دیکھی، اس میں لڑکی بائک پر پیچھے اٹھ کر کھڑی ہو جاتی ہے تو میں بھی سوچ رہی تھی کہ میں بھی۔ وہ اسے دیکھتی ہوئی دونوں گالوں پر ہتھیلیاں اٹکا کر آنکھیں مٹکاتی ہوئی کہنے لگی، میڈم نہیں، انہیں تجربہ ہوتا ہے، آپ گر جائیں گی۔ انور اسے سمجھاتے ہوئے ایک ہیلمٹ اس کی طرف اور دوسرا بہزاد کی طرف بڑھاتا بولا، نہیں میں نہیں گروں گی، میرے ساتھ میرا باڈی گارڈ ہے نا۔ کیوں ورلڈ مین، ٹھیک کہا نا میں نے، تم مجھے گرنے نہیں دو گے؟ پھر وہ مسکراتی ہوئی سب جھیل جیسی چمکتی آنکھوں سے ایک یقین کے ساتھ بولی۔ بہزاد اس کے لہجے میں مان محسوس کرتا سر ہلا گیا۔ یاہو! نیچے ہوا میں بلند کرتے وہ چیخی اور دوپٹہ ٹھیک کرتی اسے بائک سٹارٹ کرتے دیکھ کر جلدی سے اس کے پیچھے بیٹھی۔ اس کی جلد بازی پر دونوں ہی مسکرائے۔ تم یہیں بیٹھو گاڑی میں، ہم کچھ ہی دیر میں آتے ہیں۔ وہ گاڑی کی کیز انور کی طرف پھینکتا ہوا بولا، جنہیں کیچ کر کے وہ گاڑی انلاک کرتا اندر بیٹھ گیا۔ بہزاد نے بائک کو ریس دی اور وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ یہاں تو کوئی نہیں دیکھ رہا، میں ہیلمٹ اتار رہی ہوں۔ وہ سر پر بوجھ محسوس کرتی چڑھ کر بولی تو بہزاد نے سامنے سنسان میدان کو دیکھتے ہوئے سر صحافت میں ہلایا۔ آپ کی مرضی میڈم، اس کے کہنے کی دیر تھی۔ ہانیہ نے ایک ہاتھ سے اس کے کندھے کو پکڑتے ہوئے دوسرے سے ہیلمٹ اتار کر ہوا میں پھینکا۔ یہ کیا کر دیا میڈم؟ ادھار پر لائے تھے یا پھر واپس بھی کرنا تھا؟ پرایا تھا وہ۔ اس نے بائک جھٹکے سے روکی اور پریشانی سے دور گرے ہیلمٹ کو دیکھتے کہا۔ ہانیہ نے منہ بنایا، تم اپنی میڈم کے لیے یہ بھی نہیں کر سکتے کہ اس کے پیسے ہی دے دینا؟ اب سٹارٹ کرو، میں نے تو ابھی خوشی محسوس کی تھی اور تم نے بائک روک دی۔ وہ اس کے ہیلمٹ پر چوٹ مارتی بولی۔ بہزاد بڑبڑاتا ہوا بائک سٹارٹ کرنے لگا، پھر وہ اسے کئی
घंटे दूर दूर तक बाइक की सैर करवाता रहा और हानिया इसका सहारा लिए बाइक पर खड़े होने पर हवा में दुपट्टा पकड़े खुशी से चीखें मारने लगी। बहजाद के कानों में दर्द होने लगा। इसने बहजाद की काफ़ी मिन्नतें की कि वो भी बाइक चलाना चाहती है, मगर पहली बार वो इसके सुने बगैर वापस ले आया। वो इसके कंधे पर मुक्कों से तशद्दुद करने लगी थी, यहाँ तक कि बात रोने और चीखने तक आ गई, पर उसने ज़रा बराबर असर नहीं लिया। किसी और दिन का कहती वो बाइक गाड़ी के पास लाया। हेलमेट और बाइक की कीज अनवर को देखकर वो गुस्से से घूरती हानिया की तरफ पलटा, जो जिद किए वहीं जमकर खड़ी हो गई थी। बहजाद ने जबरदस्ती बाजू से पकड़े उसे गाड़ी की फ्रंट सीट पर बिठाया, डोर लॉक करते दूसरी तरफ आया और जल्दी से गाड़ी स्टार्ट कर दी। आई हेट यू वर्ल्ड मैन, बॉडीगार्ड 2 टके के मुलाजिम, वो गाड़ी में वलवला मचाए बैठी थी और बहजाद खामोशी से सुनता पास खड़े अनवर को हाथ हिलाता हुआ रिवर्स गियर लगाकर गाड़ी वापस मोड़ चुका था। तुम एक तन्हाई घटिया इंसान हो गार्ड, वो इसके कंधे पर मुक्के मारती गोया हुई। बहजाद ने सर हिलाया। इसके लंबे बाल खुलकर उसके कंधों पर थे, जिन्हें देखकर हानिया जल भुन गई। तुम खुद को जान ईमान समझते हो वर्ल्ड मैन, वो अपनी नाजुक ब्लैक नफीस सी सैंडल में मुकीद पाँव को इसके शूज पर मारती हुई बोली। मैं उस इंसान से नहीं मिला, अलबत्ता खुद को हानिया खान का जरूर समझता हूँ। अचानक से इसकी गर्दन में हाथ डालकर इसके चेहरे का रुख अपनी तरफ करते वो सर्द आवाज में इसके चेहरे के करीब अपना चेहरा लाते हुए बोला। हानिया इसकी सर्द आंखों की तवज्जो अपनी तरफ देखकर खौफजदा सी सामने सुनसान सड़क को देखने लगी। इसका दिल धड़का जब अचानक किसी हवा के झोंके की तरह उसे अपने गाल पर मूंछों की चुभन और धमकते लबों का लम्स महसूस हुआ। वो सांस रोक गई। इसकी चमकती काली मुस्कुराती आंखें देखकर हानिया की पलकें लहज उठी। वो इसके गाल पर अपना अंगूठा फेर कर सामने देखने लगा तो हानिया खिसक कर उससे दूर होकर बैठ गई। उसके खूंखार शेनी से अचानक भीगी बिल्ली बन जाने पर वो खुलकर हंसा। बाकी का रास्ता खामोशी से गुजर गया। इसकी हालत के पेश नज़र बहजाद ने भी अपनी तवज्जो सामने मरकूज कर ली। घर के गेट से अंदर दाखिल होती हानिया दरवाज़ा खोलकर भागना चाहती थी, पर बुरा हुआ इस दुपट्टे का जो अंदर गाड़ी में सीट बेल्ट से उलझ गया था। रुके मैडम, दुपट्टा फट जाएगा। वो उसे गुस्से व झुंझलाहट से दुपट्टा खींचते देखकर गाड़ी से निकलकर इसकी तरफ आया। हानिया पीछे खिसक गई और वो लबों पर दिलकश मुस्कुराहट सजाए इसकी तरफ झुका। बहुत खूबसूरत लग रही है ब्लैक ड्रेस में मैडम, उसने सरगोशी में कहते हुए इसके सर पर दुपट्टा रखा। लहसती पलकों से हानिया ने इसकी तरफ देखा। दोनों की नजरें एक पल को मिली। बहजाद, हारिस साहब गाड़ी की आवाज़ पर बाहर आए थे। बहजाद को पुकारा तो हानिया बहजाद के करीब से गुजरती वहां से भाग गई। कैसी रही पार्टी? हारिस साहब ने लाड से बेटी से पूछा। अच्छी रही। वो पहली बार झूठ बोलकर बाहर जाने पर काफ़ी शर्मिंदा थी। डैड को जवाब देकर वो अंदर की तरफ बढ़ गई। जी सर। वो गाड़ी लॉक करता इनके पास आया। तुम तैयार हो? उन्होंने मैनी खैदी से पूछा तो वो सर हिला गया। गुड। आज तुम पैदल आए हो, इसलिए अभी घर जाकर गाड़ी लोगे तो काफ़ी देर हो जाएगी, इसीलिए ऐसा करो, सामने रुस्तम की बाइक खड़ी है, वो उठाओ और इस एड्रेस पर ये ब्रीफकेस पहुंचा आओ। हारिस साहब ने नीचे रखा ब्रीफकेस और एक चिट उसे थमाई। उसने खामोशी से थाम ली। मौलवी साहब के ऑपरेशन के पैसे वो फिर कब मिलेंगे? वो जाते हुए याद आने पर मुड़ा। तुम ये पहुंचा कर लौटोगे तो तुम्हारा काम हो जाएगा। उस ब्रीफकेस में 5 करोड़ के डायमंड है, ख्याल से जाना और ख़ास तौर पर कमिश्नर का ख्याल रख करना। वो इनकी हदायत पर सर हिलाते हुए बाइक स्टार्ट करते जहाज़ की तेज़ी से वहाँ से निकला। हारिस साहब ने एक मकरूर मुस्कुराहट के साथ मोबाइल निकालते हुए कमिश्नर को कॉल मिलाई। आ रहा है। दूसरी तरफ का जवाब सुनकर उन्होंने कहका लगा और मोबाइल ऑफ करते अंदर की तरफ बढ़े। इस तारीख और वीरान जगह पर जहाँ अभी मकान ज़ैर तमीर थे वो पहुंचा था और आसपास तीर के निशान वाले गेट को ढूंढने लगा। फिर उसे वो घर भी कुछ आगे जाकर मिल गया। कदमों की आहट पर वो तारीख में एक दीवार के साए तले हो गया। कुछ ही देर में इसके पास से 2 निशी लखड़ाते एक दूसरे के गले में बाजू डाले मदहोश जाते हुए दिखे। बहजाद ने गहरा सांस भरा और जब तस्दीक कर ली कि वह बहुत दूर हो गए तो कदम इस घर की तरफ बढ़ाया। वहां पहुंचकर ब्रीफकेस आगे करते उसने आसपास देखते हुए गेट खोलना चाहा तो वो पहले ही खुला हुआ था। बहजाद इख्तियार से अंदर दाखिल हुआ। उसके सारे हवास अल्टर थे और दिमाग तेज रफ्तारी से चल रहा था। इस रात की स्याही में आज वो भी अपना
अमाल नामा स्याह करने जा रहा था जिसका उसे बहुत दुख था। वो ऐसा ना करता अगर मजबूर ना होता तो। एक तरफ मौलवी था तो दूसरी तरफ मैडम। दूसरी दोनों से दस्तबरदारी मतलब खुद की जान निकालने के बराबर था। वो अंदर बढ़ा। उसने एक तारीख रूम में लाइटर के छोटे से शोले को भड़कते देखा। उसने गन निकाली और थोड़ा सा अंदर की जानिब कदम बढ़ाया। अगले ही लम्हे फिजा में एक फायर की आवाज़ गूंजी। बहजाद ने ट्रिगर दबाने से पहले ही अंधेरे में गोली की आवाज़ पर वो बर्क की तेजी से यकदम नीचे बैठा। कौन हो तुम? उस आदमी की खौफ से लहसती आवाज़ गूंजी। क्या तुम बॉडीगार्ड हो? उसके पूछने पर बहजाद ने गहरा सांस भरते हाथ नीचे किया, वरना वो इसका निशाना लेने वाला था। देखो बताओ, वरना वो खौफजदा से बोला। हाँ, मैं बॉडीगार्ड हूँ। वो उठकर बोला तो उस आदमी ने भी जैसे सुकून का सांस लिया। माँ लाए हो? अब की बार उसने वही लाइटर का शोला जलाया जिसने तारीक रूम में मध्यम सी रोशनी फैला दी थी। बहजाद ने एक ही पल में पूरे रूम पर नजरें घुमाई, जहाँ दरवाजे के अलावा बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं था। हाँ पकड़ो, इसने कहते हुए ब्रीफकेस इसकी तरफ फेंकना चाहा। वो जल्द से जल्द यहाँ से निकलना चाहता था। ये इसका पहला तजुर्बा था तो कुछ घबराहट भी महसूस हो रही थी। डर से नहीं, सिर्फ इस बात से कि अगर पुलिस ने पकड़ लिया तो मौलवी और मोहल्ले पर क्या असर पड़ेगा जब इसका नाम स्मगलर के तौर पर अखबारों में आएगा। और इसकी मैडम, वो तो शायद इसके नाम से भी नफरत करे। हैंड्स अप। अचानक ही रूम की फिजा में भारी आवाज़ गूंजी और धप धप बूटों की आवाज़ पर वो दोनों चौंक कर दरवाजे की तरफ देख रहे। बहजाद को जिस बात का डर था वही हुआ। अब क्या होगा, इस सोच ने इसके पसीने निकाल दिए थे। वो घेर लिए गए थे। पुलिस के हाथ में गन्स और राइफल थी। इनके हाथों में मौजूद टार्चों से पूरा कमरा रोशन हो गया था। दूसरे आदमी को कांपते देखकर बहजाद ने ब्रीफकेस पर अपनी पकड़ सख्त कर ली और तेज अजरीक था इनके पाँव और हाथों पर अटका दी। हमें इत्तला मिली है कि तुम दोनों स्मगलर हो और यहाँ माल देने आए हो। जो भी है तुम दोनों के पास हमारे हवाले कर दो और खुद को भी हाथ ऊपर करो। एसपी की धार पर दूसरे आदमी ने एकदम अपने हाथ ऊपर कर दिए। बहजाद ने भी ब्रीफकेस के साथ अपने हाथ बुलंद किए। जाओ इसके हाथ से ब्रीफकेस लो, एसपी ने कहा तो एक कहलार आगे बढ़ा। टोटली 5 पुलिस वाले थे और एक एसपी। एसपी बीच दरवाजे में खड़ा था और दो पुलिस एहलकार इसके दाएं बाएं। इनमें से एक किसकी तरफ बढ़ रहा था। किसके आदमी को साले? एसपी ने घबरा कर पूछा और खुद भी आगे बढ़ा। बहजाद ने लबों पर तबस्सुम फैलाकर अल्लाह का नाम लेते जमीन पर बूट से लकीर खींची, जिस पे इनकी नजर एक पल के लिए इस पर से हटी और उसने बर्क सी तेजी से ब्रीफकेस घुमाकर एसपी के मुंह पर मारा। वो कड़ाकर पीछे गिरा। इससे पहले कि वो शुरू हाल समझते, बहजाद मौका देखकर एक कहलार की टांग पर फायर करता कलाबाजी लेकर दरवाजे से बाहर निकला। छलांग लगाकर बाहर निकला और गेट की बाहर से बंद कर दिया। तभी किसी ने इसके सर पर गन रखी। दरवाजा खोलो साले, उसने कंधे पर दब मारते पीछे खड़े हलकार को धारा। खुल गया, इसने कहते ही नीचे झुककर इसके पेट में लात मारी। वो लहर कर नीचे गिरा, जिससे इस पुलिस वाले की गन काफी दूर जा गिरी। एक और लात इस पुलिस वाले को मारते अल्लाह का नाम लेते हुए वहां से भागा और अपनी बाइक पर बैठकर ब्रीफकेस को आगे रखकर बाइक स्टार्ट करता जहाज की तरह उड़ ले गया। धुत तेरी की साला, कोई बहुत ही तेज चीज है, एसपी ने कहते हुए हाथ पर हाथ मारा। कॉल लगा कमिश्नर को, इसने धारकर कांस्टेबल से कहा। कॉल लगने पर मोबाइल पकड़े साइड चला गया। हाँ बोलो एसपी जुबैर, काम हो गया? कमिश्नर ने मुस्कुराते हुए पूछा। कोई बॉडीगार्ड नहीं, बला पाल रखी है मिनिस्टर ने। उसे शदीद गुस्सा था। पहली बार कोई से इस तरह बचकर निकला था, वो जिसे होम मिनिस्टर स्मगलर में शामिल करना चाहते थे, बल्कि अपने काम का बड़ा हिस्सा इसके हवाले कर देना चाहते थे। कमिश्नर ने जब उसे जगह और बात समझाई तो उसने सोच लिया था कि वो इस इम्तिहान में उसे इतना मजबूर कर देगा कि वो खुद होम मिनिस्टर का नाम लेने से खुद को रोक नहीं पाएगा। बहजाद से इसका काफ़ी बार टकराव हुआ था जब इसकी ड्यूटी होम मिनिस्टर के घर पर लगी थी। कद अच्छा खासा था, जिसामत भी किसी आम इंसान की नहीं थी। काले घने बाल, कंधे पर बिखरे बाल, घनी दाढ़ी, मूछें और काली स्याह आंखें। वो हुलिये से आम नहीं लगता था, पर इसका लहजा और
पहनाव उसे 0 कर देता था। इसने सोचा था इस जाहिल से सच बुलवाने में लम्हा नहीं लगेगा, पर वो इन सब के बीच में से धूल चटाकर भाग निकला था। ये कोई आम शख्स तो नहीं हो सकता। क्या मतलब तुम्हारा? एसपी कमिश्नर गुस्से से घबराया। हम अंदर थे और एक बाहर था, फिर भी वो हमारे बीच से कलाबाजियां लगाकर निकल गया बहुत आसानी से। हम नहीं उगलवा सके इससे और ना ही पकड़ सके साले को। अब देखना ये है कि वो लालच में ब्रीफकेस खोलता है या नहीं। वो अपना गुस्सा ठंडा करते बोला तो कमिश्नर लब भेज गया। पुलिस की मार से अच्छे सुधर जाते हैं। मुझे यकीन था वो ज़रूर खुल जाएगा और हारिस का यकीन जो वो इस पर करता है खाक में मिल जाएगा। पर तुम नाकारा लोग एक बंदे को नहीं पकड़ सके। वो गुस्से से कहते काल मुंतकिल कर गए और जुबैर लब भेजता वहीं ज़मीन पर पाँव मारता रह गया। तुम लोगों को पहले उसे मारना चाहिए था। रूम वाला आदमी बाहर आकर बोला तो जुबैर ने उसे घूरा। अंधे थे क्या? इसकी तरफ किसके लिए बढ़ रहा था? वो अपना गुस्सा वहाँ मौजूद अपने नाकारा आदमी पर निकालने लगा। अब दिल में यही एक दुआ थी कि एक बार वो बैग से छेड़छाड़ ज़रूर करे ताकि हारिस साहब के हुक्म पर दुनिया से ही आउट हो जाए। वो वहाँ से भागता हुआ सीधा खान मैशन पहुंचा। गार्ड ने उसे देखते ही गेट खोल दिया और वो अंदर दाखिल होता बाइक रोक कर नीचे उतरा। अपनी जेब से मोबाइल निकालकर लॉन में टहलते हुए घबरा कर हारिस साहब को कॉल करके बाहर आने के लिए कहा। कुछ ही देर में हारिस साहब इसके सामने मौजूद थे। सर, पता नहीं कैसे वहाँ पुलिस पहुँच गई और उन्होंने इस आदमी को तो शायद पकड़ लिया, पर मैं आपकी इमानत बहुत मुश्किल से बचा लाया हूँ। आप उसे पकड़ें और मैं कुछ दिन रूपोश हो जाता हूँ। जब ये मसला ठंडा हो जाएगा तो लौट आऊँगा। वो ब्रीफकेस हारिस साहब को थमा कर बोला। तुम कैसे बच निकले वहाँ से? अगर पुलिस ने अटैक कर दिया था तो? हारिस साहब ने मशकूक होकर उसे देखते हुए पूछा। बस सर, आज सड़क पर कलाबाजियाँ और कुछ दिमाग ने बचा लिया। जब एसपी करीब आ रहा था तो मैंने ब्रीफकेस ऊपर करके सीधा उसके मुंह पर दे मारा। वहाँ से कलाबाजी लगाई, भागकर उसके संभलने से पहले ही निकल आया, पर शायद एक पुलिस वाले की टांग पर फायर हो गया मुझसे। वो अलग से लेकर ये तक सारी बातें इनकी गोशगुजर करने लगा तो हारिस साहब सर मुस्कुराते हुए सर हिला गए। हमें ऐसे ही एक चालाक इंसान की ज़रूरत थी जो बुरे वक्त में सरेंडर करने की बजाय अल्लाह की दी हुई नेमतों का फ़ायदा उठाए। हारिस साहब ने फ़ख्र से इसके कंधे पर हाथ रखते उसे शिथिल कर दिया। खोलो उसे। उन्होंने ब्रीफकेस बहजाद के सामने किया तो उसने अपनी कम मालूमात का मुजाहरा करते कंधे उचका दिए। सीख लोगे, ऐसे ही खोलने पड़ेंगे। इनकी मैंने खेज बात पर वो लब भेजिया। हारिस साहब को डायल किए और ब्रीफकेस खोल दिया। बहजाद ने हैरत से देखा जब हारिस साहब ने छोटे छोटे पत्थरों से भरी एक थैली निकाल कर मुस्कुराते हुए एलान में फेंकी। आपने कहा था इसमें डायमंड है? बहजाद हैरान होते डायमंड की जगह इतने पत्थर को देखता बोला। ये एक किस्म का तुम्हारा इम्तिहान था जो तुमने बहुत आसानी से चुटकी में पास करके साबित कर दिया कि तुम सड़क चाप लोफर नहीं, एक हीरा हो जिसकी पहचान सिर्फ एक जोहरी कर सकता है। तुम नहीं जानते आज से पहले मैंने कितनों का इम्तिहान लिया है और कितने मारे गए हैं। वो इसका कंधा थपथपाते हुए बोले। बहजाद खामोश खड़ा था। हारिस साहब इसकी कैफियत समझ रहे थे, पर जानते थे वो जल्द ही ठीक हो जाएगा और इनके रास्ते पर आ जाएगा। जब पैसा हाथों में आएगा तो खुद ब खुद बहजाद की कैफियत बदल जाएगी। ये लो चेक, इसमें तुम्हारी मतलूबा रकम है, अकाउंट से निकलवा लेना। चेक इसके हाथ में थमाते हारिस साहब चले गए और बहजाद घास को शूज से कुचलता और ऊपर टेरेस को देखने लगा और फिर कुछ फासले पर बने उस झूले को देखा। मैडम, मुझे माफ़ कर दें, पर आपसे दस्तबरदारी मतलब बॉडीगार्ड की रूह को इसके जिस्म से अलग करना। आप मेरी रूह मेरी सांसों में बसी है और आपको पाने के लिए मुझे ये सब करना पड़ रहा है। जानता हूँ कि मैं मतलबी हूँ, पर जैसा भी हूँ आपका हूँ। वो पत्थर को ठोकर मारता हुआ वहाँ से निकल गया। आज रुबीना बेगम का स्वयं था और हादी बेड पर पड़ी, हाथों में ड्रिप लगी रुमीसा के पास मुसलसल बैठा था। 3 दिन पहले जब वो उस सुबह को सबसे हसीन कहकर उठी थी और आज इसकी माँ इसके साथ होगी और दोनों ढेर सारी बातें करेंगी, नाश्ता और खाना साथ खाएंगी। कितनी खुश सोचों में घिरी वो सोई थी, पर सुबह खिलखिलाहटों के बजाय जब खुद को रुबीना बेगम के बेजान वजूद के ऊपर सोया पाया तो इसकी क़यामत खेज चीखें पूरे मोहल्ले में गूंजी थी और सारे घर में मातम बिछ गया। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि इसकी इतनी छोटी सी खुशी कुछ पलों के बाद ही इससे हमेशा के लिए छिन जाएगी। उसने रोते सिसकते हादी को कॉल किया और उसे बताया तो वो
पाँव सर पर रखकर भागा आया। इनका अटेंडेंस मुकम्मल हो गया था। इसके बाप के चेहरे से मुस्कुराहट अलग ही नहीं हो रही थी। जल्द ही इन्हें वो अटेंडेंट बहराम मलिक के हवाले करना था, जिसे मुकम्मल करने के लिए इसके बाप ने दुनिया भर से कर्जे उठाया था। और अब फवाद साहब को बेइंतहा उम्मीदें थी इस अटेंडेंट से कि जब वो बहराम मलिक के हवाले होगा तो चौहान इंडस्ट्री आसमानों को छुएगी। अपने हिस्से का मिला स्मगल कर पैसा भी उन्होंने इस टेंडर में लगा दिया था। इनके बेटी की मेहनत और खुद की दिन रात की मेहनत इतनी थी कि अब फल इन्हें पाना ही पाना था। हादी जब वहां पहुंचा तो सब उसे देखकर हैरान हुए, मगर वो किसी की भी परवाह किए बगैर उम्मीसा के पास पहुंचा, जो अपनी माँ के मुर्दा वजूद को सीने से लगाए धाड़े मार मार कर रो रही थी। उसे देखती चीखती हुई उसके सीने से आ लगी। मेरे ही साथ ऐसा क्यों होता है हादी? मैंने क्या गुनाह किया है कि मुझसे मेरा बाप छीन लिया गया और अब मेरी माँ भी मुझे छोड़कर चली गई? हादी ने नीम आंखों से इसके वजूद को अपने सीने में छुपा लिया तो आसपास बैठे लोग सरगोशियां करने लगे, जिनकी परवाह उसने नहीं की। फिर रुबीना बेगम की मियत की मौजूदगी में इसने काजी को बुलवाकर अपने चंद दोस्तों को बुलाया, जिनमें सुमैर सैम भी शामिल था। उसने रुबीना बेगम के सामने इनकी बेटी को अपने नाम का सहारा दिया। निकाह के बाद जब मियत को अपनी मंजिल तक पहुंचाने के लिए ले जाने लगे तब रुमीसा बेहोश हो गई और अब तक बेहोश थी। सोम भी उसने करवाया था। बेटे के हक से मोहल्ले के गरीब लोगों को खाना खिलाया और कुरान खानी करवाई। रात के 7 बज रहे थे। हादी इसके होश में आने के बाद उसे अपने फ्लैट पर ले जाना चाहता था, क्योंकि वहाँ वो सेफ रहेगी जब तक वो उसकी हैसियत अपने बाप के सामने मनवा नहीं लेता। अम्मा, वो किचन से पानी पीकर वापस रूम में आया तो रूमी को कसमसाकर खड़ाते देखा। रुमिसा मेरी जान! वो भागकर इसके पास पहुंचा और इसके गाल थपथपाए। थैंक्स अल्लाह कि आपने मेरी हार्ट बीट को कुछ होने नहीं दिया। वो रुमिसा का चेहरा हाथों में भरकर अल्लाह का तहे दिल से शुक्र अदा करने लगा। इसकी पलकें जैसे जैसे लहसने लगी। हादी का दिल ऐसे ही जोर से धड़क रहा था कि अब पता नहीं अपनी माँ को ना पाकर इसका रिएक्शन क्या होगा। वो भागकर किचन से गिलास पानी का भर कर लाया और रूमी के लबों से लगा दिया। वो ऐसा ऐसा 3 घूंट में पानी पीती सिसक उठी। इसका दिमाग बेदार हुआ तो खुद पर बीती क़यामत किसी फिल्म की तरह दिमाग के पर्दे पर चलने लगी। वो सिसकती हुई अपना सर तकिए पर पटकने लगी। रोमी! हादी इसकी हालत पर तड़प उठा और उसे खींचकर अपने सीने में छुपाया। मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ हादी? बोलो ना, मेरे ही साथ क्यों? पहले गुर्बत दी, फिर बाप इस गुर्बत ने छीन लिया, फिर माँ सदमे में अपना दिमागी तवाज़ुन खो बैठी। और जब अचानक रात के दूसरे पर मुझे उठाकर मेरी माँ की तबीयत ठीक हुई और फिर जब इसके सीने पर सर रखकर मैं सुबह की खुशियों के बारे में सोचते हुए सोई तो जागने पर सिर्फ वीरानी मिली मुझे। मैं एक बेजान वजूद पर सर रखे सोई हुई थी। मेरी माँ मुझे छोड़कर जा चुकी थी। क्यों हादी, क्यों? क्या मैं इंसान नहीं? मेरा खुशियों पर हक नहीं? मुझे ही क्यों तकलीफें मिली हैं? बस सब। वो इसका कॉलर पकड़े हदजानी होकर हुई थी। इसकी हालत पर हादी की आंखें भी भीग गईं। उसे भी तो रुबीना बेगम में अपनी माँ की झलक नजर आई थी। वो भी तो बहुत अटैच हो गया था इनसे। इसकी सारी सोचें धरी की धरी रह गई और वो सिर्फ अपनी बेटी से मिलकर चली गई। बेटे को तो पूछा भी नहीं कि वो कितनी उम्मीदें लगाए बैठा था। दिल का काम जब बढ़कर इंतहा तक पहुंचा तो वो भी रुबीना के गले से लगाए बेआवाज रो पड़ा, जैसे आज फिर इसकी माँ इससे छीन गई हो। रूमी उसे रोते देखकर खामोश हो गई। उस दूर करके इसका चेहरा देखा जो भीगा हुआ था और नजरें झुकी हुई थी। आप क्यों रो रहे हैं? माँ तो मेरी मरी है ना? वो इसकी आंखें साफ करती बोली, जिस पर हादी ने अपनी बुरी सुर्ख आंखें उठाकर उसे देखा। मैं भी यतीम हूँ रूमी। तुम्हारे तो माँ बाप तुम्हें 18 साल की एज में छोड़कर गए हैं। मुझसे पूछो, जब मैं 10 साल का था मेरी माँ तब एक एक्सीडेंट में मुझे अकेला करके चली गई, जो मुझे अपने हाथों से पानी पिलाती, खाना खिलाती थी, रात को सीने से लगाए सुलाती थी। मेरी माँ के जाने से पहले भी मेरे बाप को हमारा होश न था, पर मेरी माँ के जाने के बाद भी इन्हें मेरा कोई ख्याल नहीं था। इन्हें ये भी याद नहीं था कि इनके घर में कोई बच्चा भी है, उसे खाना ही दे दूँ। तुम्हें तो फिर भी इतना प्यार मिला। मुझे तो पैदा होते सिर्फ माँ के अलावा किसी ने प्यार नहीं दिया और माँ के बाद मैं अकेला रह गया। आज भी अकेला रहता हूँ। हानिया भी मुझसे दोस्ती ना करती अगर वो मुझे घुट घुट कर रोते और भूख में तड़पते ना देखती, क्योंकि इसका दोस्त सिर्फ इसका बैरी था
اور وہ یہ گوارا نہیں کرتا تھا کہ اس کی اسٹرا کسی سے اس کے علاوہ بات بھی کرے، پر اس نے لڑ کر مجھ سے دوستی کی، اپنے گھر لے جا کر مجھے اپنی ماں کے ہاتھوں سے کھانا کھلواتی۔ وہ میری ایک سچی دوست تھی جس نے ہر دکھ ہر آنسو میرا پوچھا تھا۔ وہ اپنے خاندان کے قتل کے بعد پاکستان شفٹ ہوئی تھی، تب سے میرے باپ نے میرے دماغ میں صرف یہی ڈالا کہ مجھے اس کی دولت اس سے لینی ہے اور اس سے شادی کرنی ہے۔ میں نے کافی انکار کیا، جس پر مجھے مار بھی پڑی اور کئی دنوں تک روم میں بند رکھا گیا، صرف ایک ہاں کہلوانے کے لیے، اور پھر بھوک پیاس سے نڈھال ہو کر موت کو بالکل قریب دیکھتے ہوئے جب میں سہم گیا تو میں نے ہاں کر دی، صرف موت سے بھاگنے کے لیے، اور اپنی دوستی کو دل میں دفن کر دیا۔ میں لالچی بن گیا جینے کے لیے، ورنہ میرے باپ کو تو میرے مرنے تک ترس نہ آتا اور شاید میرا جسم وہی ختم ہو جاتا اگر میں ہاں نہ کرتا۔ تم یہ شکوہ کر رہی ہو کہ میں کیا کروں ہارٹ بین، میں بھی روک کر اس کے سامنے بیان کروں کہ کیوں مجھے اتنی تکلیف دی، کیوں مجھے لالچی بنا کر دوستی کے لائق نہ چھوڑا، کیوں میری ماں مجھ سے چھین گئی، کیوں میرے باپ کو دولت کا نشہ لگا۔ وہ ایک ہی سانس میں بات مکمل کرتا اب گہرے گہرے سانس لینے لگا۔ گھٹ گھٹ کر روتی رمیسا یکدم اس کے گلے سے لگی اور اس کی گردن میں منہ چھپا کر رو پڑی۔ آئی ایم سوری ہادی، آئی ایم ریئلی سوری، میں نے آپ کے زخموں کو تازہ کر دیا، پلیز۔ وہ سسکتی ہوئی معافی مانگنے لگی۔ ہادی مسکرا دیا اور اس کے گرد اپنا تحفظ بھرا حارس بنایا۔ تم اب سے ہادی چوہان کی عزت ہو رمیسا، خود کو کیلا مت سمجھو۔ وہ اس کے سر پر بوسہ دیتا بولا۔ رومی روتی ہوئی صحافت میں سر ہلا گئی۔ اچھا تم اٹھو، فریش ہو جاؤ، میں کھانا لے کر آتا ہوں، پھر پیکنگ کر کے ہم نے یہاں سے جانا ہے۔ وہ اسے خود سے الگ کر کے اس کے بکھرے بال سنوار کر بولا۔ کہاں جانا ہے؟ رمیسا نے جانے پر اس کی طرف حیرت سے دیکھا۔ دیکھو میں نے یہ نکاح سے خفیہ طور پر کیا ہے، اگر انہیں معلوم ہو گیا تو وہ پہلے تمہیں نقصان پہنچانے کے لیے یہاں آئیں گے، اس لیے میں تمہیں اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہوں اپنے فلیٹ پر، کسی کو بھی معلوم نہیں ہوگا۔ میں تمہارے معاملے میں خود پر بھی بھروسہ نہیں کر سکتا رومی، پلیز۔ وہ محبت سے بولا تو رومی زخمی سا مسکرا دی۔ کتنا چھپائیں گے ہادی، کیا میری شخصیت ہی اپنے باپ کے ڈر سے ختم کر دیں گے؟ کل تک آپ کہتے تھے کہ مجھ سے شادی کر لو، سب بہتر ہو جائے گا، اور آج جب ہم نے نکاح کر لیا ہے تو آپ مجھے کیوں چھپا رہے ہیں ہادی، کیوں؟ وہ روتے ہوئے جواب طلبی کرنے لگی۔ ہادی نے گھبرا کر اسے خود سے لگایا۔ یقین کرو ہاتھ بھی، تمہیں تمہاری پہچان میں دلواؤں گا، اب میں نہیں ڈرتا ڈیڈ سے، میں اپنے حق کے لیے لڑوں گا، پلیز کچھ دن صبر کر لو۔ وہ اس کا سر سلہا کر بولا تو رومی نے سسکتے ہوئے اس کے کندھے پر سر رکھا۔ ٹھیک ہے، میں ان چند دنوں کا بھی ویٹ کر لوں گی، پر ان چند دنوں کے بعد جب آپ دنیا کے سامنے اور اپنے باپ کے سامنے مجھے مسز ہادی چوہان کہہ کر متعارف کروائیں گے تو پھر ہی ہم اپنا ریلیشن آگے بڑھائیں گے، ورنہ مجھ سے کوئی امید مت رکھیے گا۔ وہ نظریں جھکائے مدھم لہجے میں بولی۔ میری جان، میں اتنا مطلبی نہیں ہوں، اپنے ہادی کو پہچانو، اسے سمجھنے کی کوشش کرو، میں تمہاری خواہش سر آنکھوں پر۔ وہ اسے دل سے لگا کر کچھ دیر ایسے ہی بیٹھے رہنے کے بعد اٹھ کر کھانا لینے چلا گیا۔ جب لوٹا تو رومی کو بیڈ پر بیٹھے آنسو بہاتے پایا۔ ہادی دکھ سے اسے دیکھتا کچن میں سے کھانا پلیٹیں میں نکال لایا اور اس کے سامنے بیڈ پر رکھتے خود بھی ساتھ بیٹھ گیا۔ اسے خاموش ہاتھوں کی لکیروں کو گھوتے پا کر وہ خود ہی اپنے ہاتھوں سے چھوٹے چھوٹے نوالے بنا کر اسے کھلانے لگا اور خود بھی کھانے لگا۔ کھانے کے بعد رمیسا برتن اٹھا کر خود کچن میں دھو کر رکھتی، کچھ دیر کچن کی دیواروں پر ہاتھ پھیرتی رہی، وہاں موجود ایک ایک چیز کو چھو کر اپنی ماں کا لمس پانے کی کوشش کرتی رہی۔ کچن کا دروازہ بند کر کے باہر نکلی اور اپنے کپڑے پیک کر کے کافی دیر گھر کو دیکھتی، بڑی سی چادر میں خود کو چھپائے روتی ہادی کے حارس میں وہاں سے نکلی۔ جب اس نے گھر کا داخلی دروازہ بند کیا تو اسے لگا اس کا دل بند ہو جائے گا۔ اس کے سامنے وہ مناظر گھومنے لگا جب وہ اپنے باپ کے ملازمت سے لوٹنے پر بیل کی آواز پر بھاگ کر دروازہ کھولتی، ان کے اندر داخل ہوتی، لائٹ سے
ان کے سینے سے لگتی تھی۔ ہارٹ بیٹ، ایسے نہیں روتے پلیز۔ ہادی اس کے وجود کو ہچکیوں کی زد میں دیکھ کر تڑپتا ہوا اسے اپنے قریب کرتا بولا، ہادی مجھے بہت یاد آ رہی ہے اماں ابا کی، میں کیا کروں، میں ان کے بغیر نہیں جی سکتی۔ بھیگی آواز میں وہ ہچکیوں کے درمیان بولی۔ ہادی لب بھیج کر رہ گیا۔ اپنے فلیٹ کے سامنے گاڑی روکتی 3 اسٹیپ سیڑھیاں طے کرتے ڈور کھولا اور واپس نیچے آ کر ڈگی سے اس کا بیگ نکال کر اس کے لیے دروازہ کھولتے اسے سہارا دیکھ کر باہر لایا۔ فلیٹ کافی خوبصورت تھا پر رمیسا نے اس پر توجہ ہی نہ دی۔ ہادی نے اسے لے کر سیدھا ایک روم میں آیا۔ ہادی بیگ کو نیچے رکھتے ہوئے اسے لے کر بیڈ پر آیا اور اختیار سے لٹا دیا۔ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں، آرام کرو۔ شاباش میری جان، کلوز یور آئیز فاسٹ۔ وہ اس کی دونوں بھیگی پلکوں پر انگلیوں سے دباؤ ڈالتا پیار سے بولا، جھک کر اس کی پیشانی پر لب رکھتے اس کا سر سہلانے لگا۔ اس کے سونے کے بعد اس پر کمفرٹ درست کرتے وہ خود کمرے سے باہر لانج میں آ گیا۔ موبائل کی اسکرین پر لاتعداد کالز دکھائی دے رہی تھی۔ سب سے زیادہ کالز اس کے باپ کی تھی اور ہانیہ کی بھی۔ شاید اس کی مسلسل غیر حاضری پر اس کے باپ نے سب کو پریشان کر دیا تھا۔ اس نے سب سے پہلے اپنے باپ کو کال کی۔ کہاں ہو گدھے، 3 دن سے نہ کال اٹھا رہے ہو نہ ہی میسج کا ریپلائی دے رہے ہو، مر گئے تھے کیا؟ فواز صاحب کی دھار موبائل کے اسپیکر سے گونجی تو وہ لب بھیج دیا، ڈیڈ کچھ کام سے شہر سے باہر ہوں، کل آ جاؤں گا۔ وہ بالوں میں انگلیاں ہلاتے ہوئے بولا، بکواس بند کر، ابھی کے ابھی گھر پہنچ، مجھے تیری شکل صبح گھر میں دکھنی چاہیے ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ فواز صاحب نے گھبرا کر کال منتقل کر دی۔ ہادی نہایت دل برداشتہ ہوتا لانج میں 3 سیٹر صوفے پر بیٹھ گیا اور سر اس کی پشت سے ٹھکا دیا۔ ابھی اس نے آنکھیں موندی ہی تھی کہ اس کے موبائل پر پھر بیل ہوئی۔ ہادی نے سرخ آنکھیں اٹھا کر دیکھا تو اسکرین پر ہنی کالنگ لکھا آ رہا تھا۔ وہ مسکرا دیا۔ جب سے وہ رومی سے ملی تھی اور ہادی نے اس سے معافی مانگی تھی، وہ دونوں بہت اچھے سے اس سے بات کرنے لگی تھی۔ دونوں کے درمیان پھر سے پرخلوص دوستی کا رشتہ قائم ہو گیا تھا، جس کی ابتدا بے شک ایک بار پھر ہانیہ خان نے کی تھی اور ہادی چوہان نے دل سے اس مخلص رشتے کو قبول کیا تھا۔ اس نے نکاح کرتے وقت ہانیہ کو بتایا تھا، اس نے کہا تھا کہ وہ اس کے نکاح میں شریک ہو، پر وہ نہ آ سکی کیونکہ اس کا باڈی گارڈ چھٹی پر چلا گیا تھا اور اس کا موڈ بھی بگڑا ہوا تھا، اس لیے اس نے معذرت کر لی تھی۔ ہادی جانتا تھا اتنا اداس ماحول دیکھ کر اس کا ننھا چڑیا جیسا دل پھٹ جاتا۔ یہ وہ لڑکی تھی جو گولیوں کے بیچ سے گزر چکی تھی، پر اس کی کمزوری تھی کہ وہ کسی کے انتقال کی بات نہیں سن سکتی تھی، نہ ہی اس ماحول میں جاتی تھی۔ اتفاق سے اس کے باپ کے ساتھ جاتے کافی بار وہ بے ہوش ہو چکی تھی، کئی دن راتوں کو چیخ کر اٹھ جاتی اور مسلسل اسٹرے میں رہتی۔ اس لیے ہر صاحب نے اسے اس طرح کے ماحول میں جانے سے روک لیا تھا، بلکہ سخت پابندیاں لگائی ہوئی تھی اس کے سامنے ایسی بات بھی کرنے سے۔ وہ یہ حقیقت جانتی تھی کہ ایک دن سب کو جانا ہے۔ اس میں ہمت نہیں تھی کہ کسی کو جاتے ہوئے دیکھنے کی۔ اس نے اپنوں کو جاتے دیکھا تھا اور بس وہیں اس کی ساری ہمت چھین لی گئی تھی۔ کہاں ہو گدھے، اس نے اوکے کر کے موبائل کان سے لگانے پر دوسری طرف سے وہ فواز صاحب کی بھرپور نقل اتارنے کی کوشش کرتی ہوئی بولی، یہی ہوں لٹل ڈیڈ۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا۔ لٹل ڈیڈ پر ہانیہ کھلکھلا کر ہنسی۔ سچ بتاؤ کہاں ہو؟ انکل بہت غصے میں ہیں، تمہیں ڈھونڈتے وہ یہاں بھی آئے تھے۔ مجھ سے تو پوچھا، تمہارے فرینڈ سے کانٹیکٹ کیا؟ بیوقوف، کم سے کم تم اپنے ڈیڈ سے تو کوئی بہانہ بنا کر جاتے۔ ہانیہ اسے وہاں کے حالات سے آگاہ کرتی بولی۔ ہادی نے گہرا سانس لیا۔ اب لمبی سانس نہ بھرو، یہ بتاؤ بات کی ان سے یا ابھی سننا باقی ہے؟ وہ شرارت سے ہونٹ دبا کر بولی۔ بچپن میں تو نہیں، البتہ بعد میں وہ اس کی انسلٹ کو انجوائے کرتی تھی۔ ابھی یہی سننے کو ملا۔ کہاں ہو گئے؟ اس نے منہ بسورا ہانیہ کہکا لگایا۔ دیکھا میں کتنی ماسٹر ہوں۔ اچھا اپنی اس ڈمپل کوئن کو سناؤ، کیسی ہے؟ اب ٹھیک ہے۔ اس کے آنکھوں کے سامنے وہ چھوئی موئی سی رمیسا لہرائی اور اس کے ڈمپل جیسے دیکھنے کے بعد ہانیہ اپنے رخساروں میں انگلی ڈال کر گڑے کرنے کی کوشش کرتی تھی۔
یار اس کی طبیعت ابھی ٹھیک نہیں، میں کیسے اسے اکیلا چھوڑ کر کل ڈیڈ کے سامنے پیش ہو جاؤں؟ میں چاہتا ہوں کہ آج میں اس کے پاس رکوں، نئی جگہ ہے، اسے ذرا سنبھلنا تو دیا جائے، پر پھر وہی ڈیڈ کا آرڈر۔ اب تم ہی بتاؤ میں کیا کروں، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ وہ اکتایا ہوا بے بسی سے بولا۔ ہانیہ کو اس پر ترس آیا۔ میرے پاس ایک آئیڈیا ہے، اگر تم وہاں سے آنے کے بعد میرے لیے فریش اسٹرابری لاؤ تو میں تم سے شیئر کر سکتی ہوں۔ ہانیہ نے اپنے کیوٹس لگے نیلز پر پھونک مارتی کہا تو ہادی کے لبوں پر مسکراہٹ پھیلی۔ آگے بھکارن، تم اپنی اوقات پر گاڑی میں اتنی اسٹرابریز پڑی ہوں گی وہ کیوں نہیں کھاتی؟ اور اپنی اوقات پر گھر میں اتنی اسٹرابریز پڑی ہوں گی وہ کیوں نہیں کھاتی؟ اس نے تنگ کرتے ہوئے کہا تو بھکارن لفظ پر ہانیہ کی آنکھیں سکڑی۔ یو نو ہادی چوہان، تم لائق ہی نہیں کہ ہانیہ خان تمہاری مدد کرے۔ آئندہ مجھے اپنی پھٹے اسپیکر جیسی آواز مت سنانا، ورنہ تمہارا بد ذائقہ ڈنر بنا کر اپنے کتوں کو کھلاؤں گی۔ دفعہ ہو جاؤ اب۔ وہ دھاڑ کا کال کٹتی اور اپنے موبائل کو گھورنے لگی جیسے سارا قصور اس کا ہو۔ کچھ ہی دیر میں ہادی کی کالز پر کال آنے لگی اور وہ مزے سے موبائل سائڈ پر رکھ کر لپسٹک لبوں پر لگانے لگی۔ وہ مرر میں چہرے کے مختلف پوز بنا کر دیکھنے لگی۔ اس نے انگلی میں باڈی گارڈ کی دی ہوئی وہ رنگ پہنی ہوئی تھی، پر وہ خود جیسے غائب ہو گیا تھا۔ البتہ اس کی جگہ سے یونیورسٹی چھوڑنے اور لانے کی ذمہ داری عبداللہ نے لے لی تھی۔ سوری ہنی جان، مجھے تمہاری ساری شرطیں منظور ہیں۔ مجھے کیا تم اپنے اس گدھے دوست کو معاف کر سکتی ہو؟ اس نے کہکا لگاتے خود ہی گدھا ٹائپ کرتے ہنستے ہوئے اسے سینڈ کیا۔ ضرور گدھے صاحب، ہانیہ نے کلکلاتے ہوئے جواب بھیجا اور اب کی بار اس کی کال پک کر لی۔ اچھا اب بتاؤ کون سا آئیڈیا ہے تمہارے پاس؟ ہادی نے بےتابی سے پوچھا تو دوسری طرف خاموشی چھا گئی۔ ہادی نے اس کی شرارت سمجھتے دانت پیسے۔ میں پریشان ہوں اور تمہیں کوئی فکر نہیں ہے اپنے دوست کی؟ ہنی ویری سیڈ، اس نے دکھ سے کہا۔ سوچنے تو دو بے وقوف، وہ اس کی مداخلت پر دانت پیستی بولی۔ ہے پر تم نے تو کہا تھا تمہارے پاس آلریڈی ایک آئیڈیا ہے۔ ہادی نے اپنی بری آنکھیں حیرت سے پھیلائی۔ ہے نا میرے پاس آئیڈیا، میں نے کب کہا نہیں ہے؟ اس نے ٹشو سے لب صاف کرتے گردن اکڑائی۔ اچھا بتاؤ پھر۔ ہادی اٹھ بیٹھا اور پوری توجہ سے اسے سننے لگا۔ ہانیہ نے گلا کھنکارا۔ صبح جب انکل تمہارا پوچھیں گے تو میں کہوں گی کہ تم آج ہمارے گھر اسٹے کر رہے ہو اور تم بھی یہی کہنا ہے نا؟ پھر کمال کا آئیڈیا۔ اس نے اپنا آئیڈیا سنا کر دانت چاہی پر ہادی جل بھن گیا۔ نہیں، یہ کمال کا نہیں، اتنا بونگا آئیڈیا صرف ہانیہ خان کا ہو سکتا ہے۔ کمال بیچارہ تو نام ہی بدنام ہے، وہ بدمزہ ہو کر کہتا ہانیہ کو کھلکھلانے پر مجبور کر گیا۔ ہادی نے فون کو گھوری اور کال بند کر دی۔ آئیڈیا اچھا تھا۔ ہادی نے اس پر عمل کرتے حارث صاحب کو کال کی اور انہیں اپنی جھوٹی موٹی دوست والی گھسی پٹی کہانی بتا کر فواد صاحب کو کہہ دی کہ آج وہ حارث صاحب کے یہاں اسٹے کر رہا ہے، اس لیے صبح کچھ لیٹ پہنچے گا۔ آئیڈیا کامیاب ہونے پر وہ خوش ہو کر ہانیہ کے لیے صبح اسٹرابری لے جانے کا سوچتے روم میں آیا جہاں اس کی متحیات نیند کی آغوش میں تھی۔ ہادی مسکراتا ہوا کوٹ اتار کر ہینگ کرتا پاؤں کو شوز سے آزاد کروا کر بیڈ پر آیا۔ کچھ دیر اس کے مٹے مٹے آنسو والے رخساروں کو دیکھنے بعد ہاتھ بڑھایا اور کمفرٹ اس سے الگ کرتے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنی طرف کھینچا۔ گہری نیند میں سوئی رمیسا سیدھے اس کے چوڑے سینے سے آ لگی۔ ہادی نے مسکراتے ہوئے اس کا سر اپنے سینے پر رکھتے کمفرٹ درست کیا اور اسے اپنے ہارس میں لے کر سو گیا۔ رومی نے ذرا سی آنکھیں کھولی اور کسمسائی اور خاموشی سے آنکھیں موند گئی، جو جانتی تھی وہ اپنے کہے کا ضرور پاس رکھے گا۔ صبح اس کی آنکھیں ہادی کی نظروں کی تپش سے کھلیں۔ وہ کسمسا کر کروٹ بدل کر آنکھیں مسلتی اسے دیکھنے لگی۔ ہادی محبت سا اس حسین مناظر کو بڑی چاہ سے دیکھ رہا تھا۔ آپ؟ رمیسا بکھلائی۔ یس ہارٹ بیٹ میں۔ اس نے جھک کر محبت سے اس کے ماتھے پر اپنی مہر ثابت کی۔ تم واقعی ڈمپل کوئین ہو جانا، وہ اس کے بال چہرے پر سے سنوارتا بولا۔ رومی اس کی قربت پر اپنی رک کر چلتی سانس بحال کرنے کی کوشش میں لگ گئی۔ اس کے لمس پر اس کی پیشانی اور گال دھمک اٹھے تھے۔ ناشتہ ریڈی ہے، جب دل چاہے اٹھ کر کھا لینا، وہ اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنے قریب کرتا بولا۔ رومی شرم سے سرخ پڑ گئی۔ آپ کہیں جا رہے ہیں؟ وہ اس سے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی۔ ہاں جا رہا ہوں، ڈیڈ کی کالز آ رہی ہیں مسلسل میری غیر موجودگی پر۔ وہ اس کی لہستی پلکوں پر اپنے لب رکھتا بولا۔
میں یہاں کیسے رہوں گی ہادی، وہ بھی اکیلی۔ وہ رونے کو تیار تھی۔ رونا نہیں، میں شام میں چکر لگاؤں گا اور ہم ڈنر ساتھ کریں گے اگر تم ان پیارے ہاتھوں سے میرے لیے کچھ بناؤ۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر ڈبوں سے لگاتا بولا۔ رومی نے سر ہلا کر اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا۔ کچن میں ضرورت کی ہر چیز موجود ہے، اور یہاں روم میں بھی۔ اگر پھر بھی ڈر لگے تو اپنے ہادی کو کال کر لینا، تمہیں کوئی ڈر یا اکیلا پن محسوس نہیں ہوگا۔ وہ انگلی سے اس کی بھیگتی ہوئی پلکیں خشک کرتا بولا تو رومی نظریں جھکا گئی۔ ہادی نے اس دلکش مناظر کو اپنے دل کے نہے خانوں میں چھپا ہمیشہ کے لیے قید کر لیا۔ ہارٹ بیٹ، میرا دل کر رہا ہے کہ اس ایک پل میں تمہیں 1000 بار دیکھوں، پھر بھی یہ دل نہ بھرے۔ میں تمہیں بس دیکھتا جاؤں۔ ایسا کون سا سحر پھونک دیا تھا مجھ پر اس دن کہ میں قید ہو کر غلام بن گیا ہوں تمہارا۔ وہ اس کے چہرے پر جھک کر چھوٹی سی گستاخی کرتا بولا۔ مسائی سی اسے دیکھنے لگی۔ ہادی کو اپنی بے خودی پر تیشتا آیا۔ سوری، وہ نادم سا بولا۔ گھبرانا نہیں، ناشتہ وقت پر کر لینا، اور کوئی آئے تو دروازہ مت کھولنا۔ ویسے تو ابھی میرے صرف 3 دوستوں کو معلوم ہے کہ میں نکاح کر چکا ہوں تم سے، کیونکہ وہ گواہ کے طور پر نکاح میں شامل تھے، مگر یہ انہیں بھی نہیں معلوم کہ تم اس وقت کہاں ہوگی۔ پھر بھی میرا یہ دل بہت شدت پسند ہے تمہارے معاملے میں۔ کیا کروں، مجبور ہوں کہ اس کے آگے اور یہ تمہارے آگے۔ وہ اسے اپنے حارس میں لیے جب دروازے پر پہنچا تو اسے ہدایتیں دیتا اپنی کمزوری بھی بتانے لگا۔ وہ ہمیشہ خاموشی سنتی رہی، اور آخر میں اس نے سر ہلا دیا تو ہادی ہنس پڑا۔ وہ بھی سمجھتی جھمس سی گئی۔ تم اتنی گمسم رہو گی رومی تو میں جا نہیں سکوں گا جان۔ وہ بے بسی سے اس کے اترے چہرے کو دیکھتا بولا تو رومیسا نے اپنی بھیگی پلکیں اٹھائیں۔ کیا ہوا میری جان؟ ہادی نے تڑپ کر اس کا سر سینے سے لگایا۔ مجھے اکیلے ڈر لگے گا، وہ اس کی شرٹ کو مٹھیوں میں بھیجتے ہوئے بولی۔ ہادی نے بے بسی سے آنکھیں میچ کر اس کی پشت سے لائی۔ مجھے اپنے دل کے قریب محسوس کرو، پھر دیکھنا ڈر کیسے بھاگتا ہے، اور میں جلد ہی کام نپٹا کر لوٹ آؤں گا، اوکے؟ اس کا چہرہ صاف کرتے وہ محبت سے چور لہجے میں گویا ہوا۔ رومی نے اپنی سرخ آنکھیں اٹھائیں۔ پکا؟ وہ بھیگی آواز میں بولی تو ہادی نے مسکراتے ہوئے اس کی پیشانی سے اپنی پیشانی ٹکرائی۔ ہاں بالکل پکا۔ ہارٹ بیٹ اس کو چومتا وہ اس سے الگ ہوا۔ اب رونا نہیں پلیز، مجھے تکلیف ہوگی۔ اس کا چہرہ تھوڑی سی پکڑ کر اونچا کرتے بولا، فی امان اللہ، اور پھر وہ چلا گیا۔ رومیسا بمشکل آنکھیں چپکاتے دروازہ لاک کر کے روم میں آئی۔ اس کا وہاں پڑا کوٹ اٹھا کر سینے سے لگاتی بیڈ پر گر کر پھٹ پھٹ کر رونے لگی۔ ایک سہارا ملتا ہے تو دوسرا چھین جاتا ہے، وہ روتی ہوئی اپنی ماں کو یاد کرتی بڑبڑائی۔ ہادی بے دلی سے ڈرائیونگ کرتا جا رہا تھا، ورنہ اس کی آنکھوں کے سامنے بار بار وہ بھیگی آنکھیں آ کر اسے بے چین کر دیتی تھی۔ کاش اسے لے کر یہاں سے کہیں دور چلا جاؤں۔ وہ فواد صاحب کے چہرے کی خوشی دیکھ کر سمجھ گیا، انہیں لگ رہا تھا کہ میں ہانیہ کے قریب رہ کر ان کے مقصد کو پورا کر رہا ہوں۔ یا اللہ، اتنی دولت کی لالچ کسی کو بھی مت دینا۔ وہ اپنے باپ کی آنکھوں میں مستقبل کے حسین ستارے دیکھ کر اکتا گیا۔ وہ فریش ہو کر بغیر ان سے بات کیے آفس چلا گیا۔ وہاں اس کے لیے رکھا پینڈنٹ ورک دیکھ کر اس کا سر پھٹنے لگا۔ رومی، دل تو میرا بھی کرتا ہے شکوے کے لیے، پر میں ٹھہرا ایک مرد، کچھ کہوں گا تو بزدل کہلاؤں گا۔ وہ خود کلامی کرتا لیپ ٹاپ آن کر کے کام میں مصروف ہو گیا۔ پھر اسے دوپہر کا کھانا تو دور، رات کا ڈنر بھی یاد نہ رہا، کیونکہ اس کا باپ اسے ہار ڈور کر بنانے کے لیے ہمیشہ سر پر سوار رہتا۔ کچھ دن میں ٹینڈر ملک انڈسٹری تک پہنچایا جائے گا۔ تم یہی رہنا ہانیہ کے ساتھ، بے شک اسے ڈیسک پر لے جانا اور اس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزارو، فواد صاحب نے اسے سمجھاتے ہوئے بولے۔ فواد صاحب کی بات پر اس نے حیرت سے دیکھا۔ جانا تو تھا اسے رومی کے پاس، اس لیے ان کی ہدایت پر سر صحبت میں ہلا دیا۔ رات کے 12 بجے کے قریب وہ کمر سیدھی کرنے کے لیے لیٹا تو موبائل اٹھا کر دھڑکتے دل سے رومی کا نمبر ڈائل کیا، پر دوسری طرف کال پک نہ کرنے پر اس کا دل تڑپ کر رہ گیا۔ یا اللہ رحم، اسے اپنے حفظ و ایمان میں رکھنا۔ وہ دعا مانگتا ہوا واپس چیئر پر بیٹھا اور ایک فائل اٹھا لی۔ سامنے پڑے لیپ ٹاپ میں اس فائل میں درج ڈیٹیل کو سیو کرنے لگا۔
दिन का उजाला ढला तो रात की स्याह चादर चारों तरफ फैल गई। इस तारीख में सफ़ेद लिबादा ओढ़ कर चलने वाले, खुद को फरिश्ता सिफ्त का खिताब दिलवाने वाले भेड़िए दिन में मुल्क के खैरख्वाह और इस रात की स्याही में स्याह लिबादा ओढ़कर दुश्मनों के साथ मिलकर मुल्क की जड़ों को दीमक की तरह चाटने इसकी जड़ें खोखली कर रहे थे। स्याह भेड़िए बनकर हैवानों से हाथ मिलाते एक ही वक्त में दो तरह के रूप लिए बैठे थे। एक वो जो सुबह के उजाले में मुल्क का सबसे बड़ा खैरख्वाह, और दूसरा वो जो रात के अंधेरे में शैतान बन जाता था, जो दौलत की हौस में अपने ही वतन की जड़ें काटने की कोशिशों में अंधे बन जाते थे। ये फार्म हाउस आबादी से दूर निस्बत सुनसान इलाके में था, जिसके साथ ही एक्स्ट्रा सा गोदाम बना हुआ था, जहाँ आहिस्ता आहिस्ता असला जमा होता रहता और फिर वहाँ से ट्रक में भर कर रातों रात शिप में कहीं रवाना किया जाता था। चंद लोगों के गिरोह पर मुश्तमिल इनके काम की रफ्तार बहुत तेज थी। ये असला दो जगहों पर पहुँचाया जाता था, एक गैर ममालिक में, दूसरा दहशतगर्दों में, मगर इसकी स्मगल करने का रास्ता एक ही था, और वो था बहरी रास्ता, जहाँ से इस गैर कानूनी असले की स्मगल इस कदर सफाई से होती थी जैसे गैबी मखलूक का काम हो। और यहाँ से बहजात ने अंदाज़ा लगाया कि इस बड़े पैमाने पर नहायत राहदारी व मुनज़्ज़म तरीके से होने वाला ये काम सिर्फ होम मिनिस्टर का तो नहीं हो सकता, ज़रूर कुछ दूसरी बैरूनी ताकतें भी इसमें शामिल होंगी। जब वो हारिस साहब के साथ यहाँ पहुँचा तो वहाँ कमिश्नर और बिजनेसमैन फवाद चौहान को देखकर हैरान रह गया। उन्होंने इसका सतसरी सा वेलकम किया। इन दोनों के अंदाज से उसे जल्द ही इस बात का अंदाज़ा हो गया कि वो सिर्फ हारिस साहब की वजह से इस स्मगल का हिस्सा बना है, वरना इससे कोई भी यहाँ मुतमिन नहीं था। कमिश्नर को तो जानता था, जब हारिस साहब को इसने हादसे से बचाया था तब अस्पताल में कैसे उल्टे सीधे सवालात से जज कर रहा था। बाकी एसपी जुबैर से इसकी मुलाकात उस टेस्ट में हुई थी जिसमें उसने पहला निशाना इसके स्याह मुंह को बनाया था। बहजात का ये दूसरा चक्कर था। इस एक असले से भरा ट्रक पहुंचाने वो एसपी जुबैर के साथ गया था। एसपी की इत्तला के मुताबिक जहां वो ट्रक पहुंचा कर आए थे वो दुनिया के हाई लेवल दहशतगर्द थे, जिन्हें वो दो माह बाद एक असले से भरा ट्रक पहुंचाया जाता था। हाँ, ये वही एसपी जुबैर था जो शायद हसरत में इसकी जान लेने की पूरी कोशिश कर चुका था। बहजाद ने उसे देखकर हारिस साहब से पूछा तो उन्होंने कहा, वो तुम्हारा एक छोटा सा टेस्ट था जिसका मैं तुम्हें पहले बता चुका हूँ। ये सुनकर बहजाद खामोश हो गया। वैसे भी वो कौन सा डर गया था, उसे तो बस हारिस साहब की फिक्र थी कि इनके सफ़ेद कपड़ों पर स्याह धब्बे लग जाए। बाकी वो तो था ही सड़क छाप लोफर, अगर इस पर 1000 दाग भी लग जाते तो खैर थी। वो अपनी बाइक पर बैठा सामने सड़क में भरते असले को देख रहा था। जिस तरह मुश्किल वक्त में हारिस साहब ने पैसे देकर बहजाद का साथ दिया था, वो इनका बहुत मशकूर था। मौलवी साहब का ऑपरेशन कामयाबी से हो गया था और इनकी दवाओं, घर के खर्च के बाद जो पैसे बचे, इसने बहजाद ने इनके बेटे को गली में एक जगह लेकर वहाँ उससे छोटी सी दुकान खुलवा दी, जिससे इतना हो जाता था कि वो अपना घर इज्जत के साथ चला सके। मौलवी साहब और इनकी बेगम ने उसे बहुत दुआएं दी, बल्कि इसका दोस्त अनवर तो बहरिए कहकर इसके सदके ले रहा था। बहजाद इसकी हरकत पर कहके लगा देता, पर इन खोखले कहकों के अंदर छुपे जख्म तो वो खुद ही जानता था। क्या हाल हो गया है अब इसका, किस राह का मुसाफिर बन गया था वो। इस राह पर पहला कदम रखते उसने खुद को बहुत कोसा, मगर फिर यहाँ इसके पास मजबूत दलीलें थी कि अगर मौलवी की जगह इसका बाप भी होता तो शायद इनकी ज़िंदगी बचाने के लिए भी वो कुछ भी कर जाता। तो क्या तपती धूप में सर पर साया बनने वाले मौलवी के लिए वो कुछ न करता। यहाँ आकर इसका दिल मुतमिन हो जाता। वैसे भी उसे तो सिर्फ एक डायमंड रिंग लेनी थी, फिर वो अपनी मैडम की उंगली में वो रिंग पहनाकर अपने सर से इसका हाथ मांगेगा, और फिर यहाँ आकर एक बड़ा सा दर्दनाक इम्तिहान होगा, वो जानता था। हारिस साहब इसकी स्याह चमकती आंखों पर सरसरी सी नजर डालकर फवाद और कमिश्नर से
बातों में मुश्किल हो गए। इतनी खतरनाक कलाबाजियां कहाँ से सीखी? एसपी जुबैर हाथ में स्टक घुमाते इसके पास आए। इसके लंबे बालों वाली पोनी और घनी दाढ़ी मूंछों पर नजर डाली। स्याह स्लीवलेस बुनैन चौड़े सीने से चिपकी हुई थी। उसने पुरानी सी ब्लू पैंट्स के साथ पुराने शूज पहने हुए थे। इसके मजबूत मसल्स इसकी सफेद रंगत की वजह से चमक रहे थे, जिनसे एसपी मुतासिर हुए बगैर ना रह सका। टैलेंट, अंदर का हुनर, बाजी, शतरंज, और शतरंज को देखकर खिलाड़ी खुद मैदान में आ जाता है। उसे लाने की जरूरत नहीं पड़ती। वो यहाँ सीखा नहीं जाता, बस खेल को देखकर खेला जाता है, वो जुमैनी लहजे में बोला। जुबैर ने एक बार फिर गहरी नजरों से सर से पांव तक उसे देखा। उसकी आंखें स्याह चमकीली सी थी। वो इंसान था या फ्रेब? तुम्हारे कहने का मतलब है कि यहाँ तुम्हें लाया नहीं गया, इस शतरंज की खेल में तुम खुद आए हो? उसने तमस्खरा से पूछा। नजर की बात है, वो कहकर हारिस की तरफ मुतवज्जो हुआ। इंटरेस्टिंग, वो हंसा जैसे इसका मजाक बनाया हो। वैसे ये तुम हर 20 सेकंड के वक्फे के बाद पलकें क्यों झपका रहे हो? उसने जैसे बहजात को घेरा। दिमाग अच्छा है तुम्हारे पास, पर यहाँ वक्फा 20 का नहीं 30 का है। वो मुस्कुराया। ये इतना वक्फा किस खुशी में ले रहे हो? वो गुस्से से पूछने लगा। अब की बार इसके लहजे के तीखेपन पर बहजात ने नागवारी से उसे देखा। इस खेल में आने से पहले मैं बॉडीगार्ड था। बॉडीगार्ड की आंखें हर 30 सेकंड का वक्फा लेती हैं, चिपकती हैं, और इन 30 सेकंड में वो सामने वाले के मैले मन की रूह तक को छलनी कर देती हैं। और अब मुझे लगता है तुम मुझ पर रिसर्च करने के बजाय अपना काम पर ध्यान दोगे तो कामयाबी हासिल करोगे, वरना हसद सबका बाप है। वो इसके मुंह सुर्ख करता वहां से आगे बढ़ गया। मौका मिले तो तुझे ऐसा सिपा सिखाऊंगा कि नानी खुद ब खुद सामने आ जाएगी, वो मुठियां भेज कर बोला। कुछ ही देर में ट्रक तैयार थे और ड्राइवर अपनी सीट पर बैठे इशारा मिलने के मुंतजर थे। जिस तरह तुम एक बेहतरीन बॉडीगार्ड हो, मुझे उम्मीद है तुम एक बेहतरीन पार्टनर भी साबित होगे। हारिस साहब ने इसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। बहजाद ने मुस्कुराकर सर खम कर दिया। इंशाल्लाह, वो बोला और बगैर कमिश्नर या फवाद शाहन की तरफ देखे अपनी बाइक पर बैठा। अगले ही पल ट्रक के पीछे पीछे इसकी बाइक हवा से बातें करते हुए गुजर गई। मुझे ये बंदा बहुत मशकूक लगता है सर, आगे आपकी मर्जी। जुबैर हारिस साहब से कहता अपनी गाड़ी में आ बैठा और इनके पीछे ही वहां से निकला। हारिस, फवाद ने कुछ कहना चाहा मगर हारिस ने हाथ उठाकर उसे चुप करवा दिया। तुम ब्रैक डानियल को हमारे बीच लाए, मैंने कुछ कहा फवाद? उन्होंने चुपते हुए लहजे में पूछा। कमिश्नर खामोश हो गया। वो मर गया है हारिस, वो मेरा दोस्त था, मैं उसे जानता था, और तुम भी। उसने ही हमें ये सारा रास्ता दिखाया, वरना ना तुम इस तरह होम मिनिस्टर होते, ना ही मैं बिजनेसमैन, और ना ही हमारा ये ख्वाब पूरा होता। फवाद चौहान गुस्से से बोला। वो अब मर गया है तो इसकी जगह किसी को तो लेनी थी। इसके लिए मेरा बॉडीगार्ड क्यों नहीं, जबकि इसका टेस्ट तुम सब ले चुके हो और वो बहुत आसानी से उसे पास करके निकल गया है। बहादुरी जो हर इंसान में नहीं पाई जाती, ना ही ये ब्रक में थी, और जो बहुत ही आसान मौत मारा गया। और मैं जानता हूँ तुम्हें चुभन क्यों हो रही है चौहान। इसकी जगह तुम्हारी तरफ से आदमी आता तो तुम खुश होते, पर मेरी तरफ से आया तो तुम्हें इख्तलाफ हो रहे हैं। बस फवाद, अब मैं कुछ नहीं सुनूंगा। वो चीख कर बोलते अपनी गाड़ी में बैठे और कमिश्नर भागकर ड्राइविंग सीट पर आया। फवाद चौहान शौक की कैफियत में इसकी बदगुमानी देखी, फिर सर झटक दिया। मेरी बला से जाओ बाहर में मिनिस्टर, वो कहता हुआ अपनी गाड़ी में बैठा और वहां से निकल गया। रात के तकरीबन 2:30 बजे वो बंदरगाह पहुंचे। बहजाद बाइक से उतर कर खड़ा हो गया और आसपास देखने लगा। वहां मौजूद कुछ बहरी जहाज के लंगर डाल रहे थे तो कुछ पर लोडिंग हो रही थी। जब वो शिप पर अपनी मैडम के साथ पार्टी में गया था तो माहौल बहुत पुरसुकून और पुररौनक था। इसके बरक्स इस वक्त यहाँ कुछ भीड़ थी। कुछ लोग जो लोडिंग करवा रहे थे, फिजा में मछलियों की बू के साथ मुख्तलिफ मशीनों की बू भी शामिल थी। वहाँ मौजूद लोगों को देखकर लग रहा था जैसे सारे काम मामूल के मुताबिक हो रहे हों। इन्हें जब्त का कड़ा इम्तिहान लेने वाली इस बू से फर्क नहीं पड़ता। इनके 2 ट्रक आकर रुके तो कुछ फासले पर खड़े 3 आदमी इन्हें देखकर हाथ हिलाते हुए आगे बढ़े।
چپکے جانے پر فضا میں سارن کی آواز پر بہزاد نے اکتا کر دیکھا، جس پر زبیر طنزیہ میں ہنس پڑا۔ وہ تینوں آدمی آپس میں کچھ بولتے ہوئے آ رہے تھے۔ انہیں دیکھ کر زبیر آگے بڑھا ہاتھ ملانے کے لیے، مگر وہ اسے نظر انداز کرتے ہوئے زبیر سے کھڑے بہزاد سے ہاتھ ملانے لگے۔ ویلکم باڈی گارڈ، ہمیں خوشی ہوئی تم سے مل کر۔ انہوں نے اس کی جسامت اور باڈی کو دیکھتے ہوئے خاص کر کے باڈی گارڈ پر زور دیا۔ تینوں نے باری باری گرم جوشی سے ہاتھ ملا کر اپنی خوشی کا اظہار کیا۔ زبیر کا چہرہ خود کو نظر انداز کیے جانے پر سرخ پڑ گیا۔ وہ ضبط کیے کھڑا تھا۔ جب وہ مسکرا کر اس کی طرف پلٹے تو وہ رکھے انداز میں سرسری سا ملا اور انہیں جلدی سے پیٹیاں جہاز میں لوڈ کروانے کا حکم دیتے اپنی گاڑی میں بیٹھ گیا۔ وہ سر ہلاتے اپنے آدمیوں کو بلانے لگے اور آدھے گھنٹے میں انہوں نے دونوں ٹرک خالی کر دیے۔ ٹرک ڈرائیور اپنا ٹرک لے کر وہاں سے روانہ ہو گئے۔ کام سے فارغ ہو کر انہوں نے بہزاد کو ساتھ چلنے کا اشارہ کیا۔ یہ سب حارث صاحب کی ہدایت تھی کہ اسے کسی قسم کی تکلیف نہیں ہونی چاہیے، اور اب فواد کی ضد میں بہزاد کو بہترین سے بہترین پٹرول دے رہے تھے، جس سے بہزاد انجان نہیں تھا۔ جہاز کے دروازے بند ہو رہے تھے اور اسے سٹارٹ کیا گیا۔ بہزاد خاموش تھا، ریلنگ کے قریب کھڑا ہو گیا اور دونوں جہازوں کو دیکھنے لگا۔ اس پورے راستے کے دوران ان تینوں آدمیوں سے اس کی اچھی خاصی دوستی ہو گئی تھی۔ وہ باتیں کرتے ساتھ اسموکنگ بھی کر رہے تھے۔ نیوی کا چیکنگ کے دوران وہ کچھ گھبرایا گیا، پر اس نے ظاہر ہونے نہیں دیا، نہ ہی ان تینوں ساتھیوں نے۔ وہ چاروں بااعتماد ہو کر کھڑے تھے۔ چیکنگ کے بعد ہر سارن پر انہیں جانے کی اجازت ملی تو جہاز آگے اپنی منزل کی طرف بڑھا۔ بہزاد نے مال کا پوچھا تو اسے بتایا گیا کہ نیچے تہخانے میں ہے اور اوپر رکھی برف کی پیٹیوں میں مچھلی اور دیگر فروخت کرنے والا سامان۔ اسے یہ بھی معلوم ہوا کہ ہاں وہ تو صرف اسلحے کی اسمگل کرتے ہیں، پر کچھ ایسے بھی جہاز موجود تھے جن میں لڑکیوں کی اسمگل کی جاتی تھی۔ بہزاد سن کر حیران ہوا اور اس کی حیران شکل پر وہ ہنس پڑے۔ تینوں نے کہا، ویسے بھی اب تو ہمارے ساتھ ہے، تجھے دکھائیں گے اور اپنی آنکھوں سے دیکھنا اور پھر یقین کرنا۔ سلمان اور اسلم دونوں بھائی تھے۔ مشتاق ان کا کزن تھا۔ بریک ڈینیل کی موت کا انہیں کافی دکھ ہوا تھا، پر وہ اس شخص سے خوش نہیں تھے جس طرح وہ اس وقت بہزاد سے باتیں کر رہے تھے۔ وہ ان سے ان کے پاسٹ کے بارے میں پوچھنے لگا۔ تب اسے معلوم ہوا کہ یہ جہاز حارث خان کا ہے اور ان کے نام پر ہے۔ اصل مالک حارث خان ہے اس بحری جہاز کا۔ صبح کا اجالا پھیلنے لگا تب وہ اپنی منزل پر پہنچے۔ سامان واپس جہاز سے نکال کر ٹرک میں لوڈنگ ہونے لگی۔ اس کے بعد مال چیک کر کے اسے اوکے کا سائن دیتے حارث صاحب سے بات کی گئی۔ فواد خان کے اکاؤنٹ میں پیسے ڈلوانے کا کہا۔ تب حارث صاحب نے فواد صاحب کے اکاؤنٹ میں بھیجنے کی بجائے بہزاد کے اکاؤنٹ میں پیسے بھیجنے کا کہا۔ بہزاد بہت حیران ہوا حارث صاحب کے اس قدم پر۔ اب تو فواد چوہان اور بھی بدگمان ہو گیا اس سے اور ضرور راستے سے ہٹانے کے لیے کچھ کرے گا۔ وہاں ایک دن گزار کر وہ رات میں واپسی کے لیے روانہ ہوئے۔ بہزاد کا اتنا دل کیا کہ وہاں اس کی میڈم ہوتی تو اس خوبصورت حسین ماحول کو اس کے ساتھ محسوس کرتا، وہ کتنے خوش ہوتی۔ وہ سوچتے سوچتے ہنس پڑا۔ دل کیا کہ کال کرے، پر پھر اپنا وعدہ یاد آیا۔ جب تک ڈائمنڈ کی رنگ نہیں لے لیتا وہ اس سے بات نہیں کرے گا اور نہ ہی اس کے سامنے جائے گا۔ حارث صاحب سے پہلے بات کر کے اس نے باڈی گارڈ کی نوکری سے چھٹی لی تھی اتنے دنوں کی، جب تک کہ وہ اپنی میڈم کے لیے ڈائمنڈ رنگ نہیں لے لیتا۔ حارث صاحب اس وقت لان میں بیٹھے اپنی بیٹی کے ساتھ چائے سے لطف اندوز ہوتے ظفر ملک کی کال کے بارے میں سوچ رہے تھے۔ وہ اس کے گھر ڈنر پر آ رہے تھے اور حارث صاحب کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیسے اور کیا جواب دیں۔ اب وہ اتنے ناسمجھ نہیں تھے کہ اس بات کا اشارہ نہ سمجھتے۔ کتنا حسین موقع تھا ان کے لیے، پر بیچ میں فواد اور ہادی۔ انہوں نے اپنی بیٹی کو دیکھا جو اپنے دو چھوٹے سفید ڈاگس کو ہاتھ سے کھانا کھلا رہی تھی۔ ہنی، کچھ سوچ کر انہوں نے پکارا۔ یس ڈیڈ۔ وہ مسکرا کر انہیں دیکھنے لگی۔ بیٹا، ہادی تمہیں پسند ہے؟ دل سے بتاؤ۔ کچھ توفیق کے بعد انہوں نے سوالیہ نظروں سے ہانیہ کو دیکھا۔ اس وقت لان میں ہانیہ اور وہ خود موجود تھے۔ گارڈز دور کھڑے تھے تو اپنی الجھن وہ جلد ہی ختم کرنا چاہتے تھے۔ اس سوال پر ہانیہ نے ٹھٹک کر اپنے ڈیڈ کو دیکھا۔ نہیں، انہیں خود کو تکتا پا کر وہ نظریں پھیر کر اپنے چھوٹے
پپی اس کی پیٹھ پر اپنی مخلص انگلیاں پھیرنے لگیں۔ اس کے سامنے بہزاد کا چہرہ گھوم گیا اور لبوں پر خود بخود مسکراہٹ دار آئی۔ ہنی، حارث صاحب اسے خاموش دیکھ کر دوبارہ پکارنے لگے۔ بہرام ملک ان کی بیٹی کی قسمت میں آئے تو اور انہیں رب سے کیا چاہیے تھا؟ اپنی بیٹی کے مستقبل سے وہ بے فکر ہو جاتے۔ اب حارث صاحب جلد از جلد اپنے فرض سے ثبوتوش ہونا چاہتے تھے۔ وہ ہادی کا کترانا اپنی بیٹی سے دیکھ رہے تھے۔ وہ اس سے بھاگ رہا تھا۔ اگر فواز صاحب آتے تو آ جاتا، ورنہ مہینے بیت جاتے تھے وہ اس طرف منہ نہ کرتا۔ اور اب حارث صاحب کو پچھتاوے ہو رہے تھے کہ انہوں نے کیوں فواز صاحب کے کہنے پر اس سے رشتہ جوڑا۔ دوستی تک محدود رکھتے تو اچھا تھا۔ ویسے بھی ابھی زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی۔ وہ ہادی کے کترانے کی وجہ بتا کر فواز صاحب کے سامنے پیش کر سکتے تھے، پر اس سے پہلے وہ اپنی بیٹی کی رضا پوچھنا چاہتے تھے۔ یہاں آؤ ہانیہ۔ حارث صاحب نے صوفے پر جگہ بناتے ہوئے کپ ٹیبل پر رکھا اور اس کے گرد اپنے بازو پھیلائے۔ بلو اسکرٹ اور ریڈ ٹی شرٹ میں ملبوس ہانیہ مسکراتی ہوئی اٹھ کر ان کے پاس آئی۔ اب بتاؤ میری جان کہ تمہیں ہادی پسند ہے یا نہیں؟ کسی بات کی زبردستی نہیں، نہ ہی میں تم پر کسی قسم کا دباؤ دے رہا ہوں۔ اپنے دل سے بتاؤ کہ کیا تمہیں ہادی لائف پارٹنر کے روپ میں پسند ہے؟ وہ محبت سے پوچھ رہے تھے۔ وہ بالکل اپنی ماں پر گئی تھی، معصوم، خاموش اور پیاری تھی۔ وہ اپنی بیٹی کو دیکھ دیکھ کر تو جیتے تھے۔ اب اگر اس کی زندگی اسے ناپسند شخص کے ساتھ دیں گے تو کیا فائدہ ان کی اس کی محبت کا؟ نہیں ڈیڈ، مجھے ہادی نہیں پسند بالکل بھی۔ یہ میں نے صرف آپ کی خوشی کی خاطر ہاں کی تھی، ورنہ مجھے اپنے لائف پارٹنر کی صورت میں ہادی قطعی نہیں منظور۔ بڑی جرأت سے کہتی وہ خاموش ہو گئی۔ ہانیہ نے سوچ لیا تھا جب وہ ہادی کو پسند نہیں کرتی اور اپنے باڈی گارڈ کو لائک کرتی تھی، اپنے لائف پارٹنر کی صورت میں بہزاد کو دیکھنا چاہتی تھی، تو پھر جب قسمت موقع دے رہی تھی تو وہ کیوں ضائع کرتی؟ اس لیے اس نے اپنی ناپسندیدگی کا اظہار بغیر ہچکچائے کر دیا۔ وہ ڈرپوک یا ڈبو قسم کی لڑکی نہیں تھی، بہادر نڈر قسم کی لڑکی تھی، اور زیادہ کانفیڈنٹ سے اسے اپنے بیری سے ملا تھا۔ حارث صاحب کو خاموش دیکھ کر وہ پریشان سی انہیں دیکھنے لگی۔ وہ انہیں ہرٹ نہیں کرنا چاہتی تھی، پر جب انہوں نے پوچھ لیا تھا تو پھر وہ کیوں اپنے دل کی بات نہ بتاتی؟ آخر ماں نہیں تھی تو باپ ہی تو سب کچھ تھا، اس لیے ایم سوری، وہ سچ جھکائے بولی۔ حارث صاحب اپنی سوچوں سے نکل کر اسے دیکھنے لگے۔ وہ کیوں؟ انہوں نے محبت سے پوچھا۔ آپ کو ہرٹ کیا نا میرے انکار نے؟ ہانیہ انہیں دیکھنے لگی۔ نہیں ہرگز نہیں، کس نے کہا؟ وہ مسکراتے ہوئے بولے۔ تو آپ خاموش کیوں ہو گئے؟ وہ ان کا ہاتھ محبت سے چومتی گویا ہوئی۔ بس سوچ رہا تھا کہ اگر میں کچھ نہ پوچھتا تو تم خاموشی سے میری خاطر ناپسندیدہ زندگی گزارتی۔ کتنا خود غرض تھا میں، بس انہی خیالوں میں تھا۔ میں ہوں، ناراض نہیں ہوں، وہ پرسوچ سے بولے اور ہانیہ کا سر سینے سے لگایا۔ ڈیڈ، آپ کے لیے میری جان بھی حاضر ہے۔ حارث صاحب نے مسکراتے ہوئے محبت سے سر ہلایا۔ آپ سے کچھ بات کرنی ہے، ناراض تو نہیں ہوگے؟ کچھ توفیق کے بعد جب ہانیہ نے دیکھا کہ سب ٹھیک ہو رہا ہے تو وہ اپنے نکاح والی بات بھی ان سے شیئر کرنا چاہتی تھی۔ ویسے بھی ہادی نے تو رومینہ سے نکاح کر لیا تھا اور اس کے ڈیڈ کو بھی معلوم ہو گیا تھا کہ وہ ہادی کو پسند نہیں کرتی۔ اب انہیں اس سچ سے انجان رکھنا اسے بوجھ لگ رہا تھا۔ وہ یوں پریشان سے سوچ میں گم رہتے تو ہانیہ بے چین ہو جاتی۔ وہ اب تک صرف ہادی کی وجہ سے خاموش تھی، پر اب یہ مسئلہ دونوں طرف سے حل ہو گیا تھا تو کس بات کا خوف تھا اسے؟ حارث صاحب نے سر ہلا کر اسے اجازت دی تو ہانیہ گلا کھنکار کر ان کی طرف مڑی۔ ڈیڈ، وہ اس رات میں نے کہا تھا کہ میرا نکاح ہو گیا ہے، کوئی روم میں آیا تھا جس نے مجھ سے نکاح کر لیا، تو ڈیڈ وہ سب ایک جھوٹ تھا۔ دراصل وہ میرا برا خواب تھا، جس کا کافی دن بعد مجھے احساس ہوا کہ یہ سب ایک خواب تھا، میرا وہم تھا۔ یہ بھی ان برے خوابوں میں سے ایک تھا۔ آئی ایم سوری، میں نے آپ کو کافی تنگ کیا، وہ شرمندہ سی سر جھکا کر کہنے لگی۔ حارث صاحب کے دل میں جس بات کی بڑی خلش تھی کہ کون تھا وہ شخص جس نے ان کی بیٹی کی زندگی کی خوشیاں چھینی چاہی تھی۔ ہانیہ کے منہ سے اتنے عرصے بعد جھوٹ سن کر وہ ساخت رہ گئے۔ انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس خبر پر خوش ہوں یا اپنی بیٹی کو ایک زوردار تھپڑ مارے اور احساس دلائیں کہ جب اسے احساس ہو گیا تھا تو انہیں کیوں نہیں بتایا، کیوں اتنا خوف زدہ رکھا؟ پر وہ خاموش تھے، کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ البتہ ان کے چہرے پر مسکراہٹ لوٹ آئی تھی۔ چلیں بیٹا، رات میں ڈنر پر اچھا سا تیار ہونا، کچھ خاص مہمان آ رہے ہیں گھر پر۔
وہ محبت سے ان کا ماتھا چوم کر بولے۔ ہانیہ جو ان کی طرف سے کسی خاص سخت کارروائی کی منتظر تھی، ان کے اس کے ماتھے پر بوسہ دینے پر اس کی آنکھیں نم ہو گئی۔ آئی ایم سوری ڈیڈ، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ روتی ہوئی ان کے گلے لگ گئی۔ وہ چاہ کر بھی حارث صاحب کو پورا سچ نہ بتا سکی کہ صرف نکاح نہیں ہوا تھا، اس کے روم میں تو بہرام ملک آیا تھا، گن پوائنٹ پر سائن بھی لیے تھے۔ البتہ وہ صرف اخت کا نکاح رکوانے کے لیے تھا، پر ایک گناہ تو تھا جو اس ورلڈ فیمس تھا کمینہ بزنس کے کیڑے نے انجام دیا تھا۔ اٹس اوکے، کوئی بات نہیں، جو ہوا اچھا ہوا، اس میں ہی بھلائی تھی آپ کی، ورنہ ہمیں کیسے معلوم ہوتا کہ ہماری بیٹی جبرن کا رشتہ باندھ رہی ہے۔ ہمیں خوشی ہوئی یہ سن کر۔ وہ اس کا سر چلاتے ہوئے بولے، اور ہانیہ کو بھی احساس ہوا کہ اس آدمی نے جو کیا اس سے تو اس کا ہی فائدہ ہوا۔ اگر وہ ایسا نہ کرتا تو اس کے لیے کیسے باڈی گارڈ آتا، کیسے اس کا نکاح رکتا۔ بہرحال اس ورلڈ فیمس کمینے آدمی کا جو بھی مقصد تھا وہ جائے بھاڑ میں۔ اس کا مسئلہ جو ہوا حل ہو گیا تھا، اور اسے کیا چاہیے تھا؟ ڈیڈ، باڈی گارڈ کہاں گیا؟ بہزاد کی کمی کو شدت سے محسوس کرتی تھی۔ پتہ نہیں کیوں اس ورلڈ مین کو اس کی یاد نہیں آ رہی تھی، اور یہاں وہ اس کے دیدار کے لیے تڑپ رہی تھی۔ اس جھنگلی کو کوئی احساس نہیں تھا۔ پوچھ میں کھڑی گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ کو مسلسل خالی دیکھتے وہ اداس ہوئی۔ بیٹا، وہ کچھ کام میں مصروف ہے، اگر تمہیں شاپنگ کے لیے جانا ہے تو عبداللہ کو بلا لو، بہزاد بھی جلد ہی آ جائے گا، وہ خالی کپ ٹرے میں رکھتے بولے۔ ہانیہ دن بدن بڑھتے دنوں کو اداسی مسکراتی سی گزارتی جیسے ہجر کے موسم کاٹ رہی تھی۔ اس نے عبداللہ سے کہا تھا کہ بہزاد کی طرف چلیں، پر اس نے معذرت کرتے کہا کہ پچھلی بار کا سر کو معلوم ہو گیا تھا بی بی، اور انہوں نے سختی سے منع کیا تھا آپ کو وہاں لے جانے کے لیے۔ ہانیہ کچھ کہے بغیر دل مسور کر رہ گئی۔ یہ تو شکر تھا کہ اس کے ڈیڈ نے اس سے بار پرس نہیں کی۔ حارث صاحب نے اسمگل کے سارے معاملات بہزاد کے حوالے کیے ہوئے تھے۔ وہ بری طرح اس میں پھنسا ہوا تھا۔ وہ کافی اچھی طریقے سے سنبھال رہا تھا، بلکہ ڈیل بھی بہت بہترین انداز میں بڑھا رہا تھا۔ حارث صاحب کو لگتا تھا کہ اگر وہ ایسے ہی کام کرتا رہا تو وہ لوگ جو 15 سال کے عرصے میں 1 سے 2 سے 3 ٹرک تک پہنچاتے تھے، یہ لڑکا انہیں دنوں میں آسمانوں تک پہنچا دے گا۔ وہ یہ بھی جانتے تھے بہزاد کی تیز رفتاری سے فواد جل رہا ہوگا، اور اب اسے برق کی موت کا بھی افسوس ہو رہا ہوگا، پر وہ اب کچھ نہیں کر سکتے۔ حارث فواد کا خوف جانتے تھے۔ وہ سمجھتے تھے اگر بہزاد ان کے ساتھ کام میں آ گیا تو وہ سڑک چھاپ لڑکا اول تو امیر بن جائے گا، دوسرا ایسا نہ ہو کہ حارث اسے اپنی بیٹی کی تما کر باڈی گارڈ سے داماد بنا لے۔ حارث صاحب کو ان کی سوچ پر ہنسی آتی تھی۔ کیسی بچکانہ سوچ تھی۔ کیا ایسا ہو سکتا تھا کہ ایک منسٹر اپنی بیٹی ایک کمرے میں رہنے والے باڈی گارڈ کو دے دے؟ ایسا نہیں ہو سکتا تھا۔ جو شخص اس کے دوسرے روپ سے آگاہ ہو وہ اسے اپنی نازک پھولوں جیسی بیٹی دے دے تاکہ کل کلا ہنی کو معلوم ہو جائے اس کا باپ ایک اسمگلر تھا، اور وہ یہ جان کر نفرت کرے۔ ہرگز نہیں۔ وہ اس لڑکی کی زندگی کو اچھا بنا سکتے تھے، پر اسے اپنے سامنے سر جھکا کر رہنے کی بجائے سر اٹھانے کی اجازت کبھی نہیں دے سکتے تھے۔ یہ بے وقوف کیا جانے کہ انہوں نے کیوں اسے اسمگلر میں گھسیٹا تھا۔ ایک تو اس کی ذہانت جو اس کی آنکھوں سے نمایاں ہوتی تھی، دوسری اس کی جسامت جو ایک ساتھ کئی پلوانوں کو مار گرائے۔ بہادر، نڈر اور بے خوف بندہ جس میں نہ کوئی آگے نہ پیچھے۔ اس کی صبر اور ہمت کی وہ داد دیتے تھے۔ جس طرح وہ ان کی بیٹی کی بدتمیزیاں برداشت کرتا، اس کی لائی ہوئی میٹرک فیل کی شرٹس پہنتا اور اتنی بڑی یونیورسٹی میں جا کر لوگوں کے ہنسی مذاق سہتا تھا، یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ یہ سب برداشت کرنے کے لیے اعصاب کا مضبوط ہونا بے حد ضروری تھا، اور اس لڑکے کو دیکھ کر لگتا تھا صبر برداشت اس کے وجود کا حصہ ہے۔ جس طرح وہ انہیں اٹھا کر گولیوں کے بیچ سے نکل کر ہسپتال لے گیا تھا، وہیں حارث صاحب سمجھ گئے تھے کہ یہ کوئی معمولی بندہ نہیں بلکہ ہیرا ہے جو لوگوں کی ناقدری کی و کم عقلی کی بدولت کچرے کے ڈھیر پر پڑا ہے۔ اپنی چمک اور اپنی کشش سے وہ ناقص لوگوں کو نہیں بلکہ ایک جوہری کی وجہ اپنی طرف ضرور کھینچ گیا۔ حارث صاحب اسے پہچان کر اسے چھوڑنے کی بجائے اٹھا کر گھر لے آئے۔ انہیں اس سے کوئی خطرہ بھی نہیں تھا۔ اگر وہ آنا کانی کرے بھی تو آگے پیچھے کون تھا جو اس کا
اس کا جو اس کے دنیا سے رخصت ہونے پر ماتم کرتا یا کوئی ایکشن لیتا۔ حارث صاحب کے چہرے پر ایک مکرودہ مسکراہٹ اپنی چھاپ دکھا کر غائب ہو گئی۔ وہ اپنی بیٹی کو دیکھنے لگے جو اپنی انگلی میں پہنی پلاسٹک کی رنگ کو گھما رہی تھی۔ آج کے دور میں ہیرو کا فیشن ہے اور تم نے پلاسٹک پہنا ہوا ہے، حد ہے۔ وہ ہنس پڑے۔ ڈیڈ میری آنکھوں سے دیکھیں تو قیمت نہیں، یہاں احساس اور اہمیت نظر آئے گی۔ ان کی آواز پر ہانیہ نے سر اٹھایا، دل کیا انہیں یہ سب کہہ دے، پر وہ کچھ بول نہیں سکی اور مسکراتی ہوئی اٹھ کر آگے بڑھ گئی۔ اسے رات کے لیے تیار ہونا تھا، ڈیڈ نے خاص تیاری کا کہا تھا، تو ضرور خاص ہی دوست ہوں گے ان کے جو کہ فیملی سمیت آ رہے ہوں گے، اس لیے اسے بھی اچھی طرح تیار ہونا تھا۔ وہ اپنی بلو اسکرٹ اور ریڈ ٹی شرٹ کو دیکھتی سوچتی ہوئی اپنے روم میں آئی، کلپ سے بلونڈ بالوں کو آزاد کیا تو بال لہر کر اس کی پشت پر پھیل گئے۔ بال دیکھ کر وہ مزید اداس ہو گئی، اس کے سبز نین کٹورے برسنے لگے۔ دیکھو ورلڈ مین، آئی ایم سوری، میں نے جو کیا اس کے لیے آئی ایم ریئلی ویری سوری۔ میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں، پلیز واپس آ جاؤ۔ دیکھو تم نے کہا تھا بال بڑھاؤ، میں نے وہ بھی بڑھا لیے، اب تم آ جاؤ پلیز۔ وہ روتی ہوئی آئینے میں اپنے شولڈر کٹ بالوں کو اب کمر تک دیکھتی، جہاں خوش تھی وہیں اداس بھی ہو گئی تھی۔ وہ بائک ریسنگ کے بعد اسے گھر چھوڑ کر گیا تھا، پھر واپس نہیں آیا تھا۔ ہانیہ سمجھ رہی تھی کہ ضرور اس کی بدتمیزی سے ناراض ہو کر چلا گیا تھا۔ وہ کچھ پل رونے کی خواہش کرتی بیڈ پر لیٹ گئی اور بے آواز رونے لگی۔ پتہ نہیں کہاں تھا، سوچ سوچ کر وہ پاگل ہو رہی تھی، پر دوسری طرف اس ورلڈ مین کو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ اسے خطرے کی بو آ رہی تھی، اس کا ننھا دل لرز رہا تھا۔ وہ اس کے چوڑے سینے میں چھپ کر خود کو محفوظ کرنا چاہتی تھی، پر وہ کہیں نہیں تھا۔ البتہ اس کی یاد میں وہ آنسو ضرور بہا رہی تھی ایک بار پھر سے۔ دل کرتا تھا ننگے پاؤں اسے ڈھونڈے، گلی گلی میں اس کی کھوج کرے، پر اسے کھینچ کر واپس لائے، اسے اپنے ساتھ اور باندھ دے، پر وہ کہیں نہیں تھا، پتہ نہیں کہاں غائب تھا۔ اسے چھوڑ کر چلا گیا تھا کیا؟ سوچ کر ہی اس کا دماغ پھٹنے لگا اور وہ گھبرا کر اپنی بگڑتی حالت کے زیر اثر گہرے گہرے سانس بھرنے لگی۔ لوٹ آؤ بہزاد، ایسا نہ ہو کہ میں ایک بار پھر ٹوٹ جاؤں، فضا میں بکھر جاؤں اور تم میری خوشبو بھی نہ پا سکو۔ ایسا نہ کرو میرے ساتھ، پلیز لوٹ آؤ اپنی میڈم کے پاس۔ روتے روتے کب اس کی آنکھ لگی وہ خود نہیں جانتی تھی۔